نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنك لعلى خلق عظيم. صدق الله مولانا العظيم. معزز مشائخ عظام، علماء کرام، رفقا، کارکنان اور اراکین، جملہ معتکفین اور معتکفات جو جامع المنہاج میں اور حضور سیدی و سندی و مرشدی سیدنا طاہر علاء الدین الگیلانی البغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بابرکت اور با کرامت سائے میں اعتکاف بیٹھے ہیں، اللہ کے حضور 10 دنوں کے لیے اس کے طلبگار بن کے حاضر ہیں. ان سب کو اس حاضری پر، اس اعتکاف میں شرکت و شمولیت پر اور اللہ رب العزت سے اس عظیم توفیق اور سعادت کے نصیب ہونے پر مبارکباد دیتا ہوں. یہ بات یاد رکھنے کے قابل ہے اور اس کو کبھی فراموش نہ کریں کہ جو لوگ اس اعتکاف میں آئے ہیں اور جو لوگ اس عظیم بابرکت اور باسعادت کام میں شریک ہوتے ہیں، شامل ہوتے ہیں، وہ کبھی بھی اپنے ارادے سے شامل نہیں ہوتے، وہ صرف اللہ کی توفیق اور اللہ کے امر سے شامل ہوتے ہیں. ان راتوں میں نے ارادہ کیا ہے اللہ جل مجدہ کی توفیق سے اور اس کی ہدایت سے کہ تسلسل کے ساتھ آپ کی اخلاقی اور روحانی تربیت پر گفتگو جاری ہے. آج سے یہ مضامین شروع کر رہا ہوں، اس لیے میں نے آیہ کریمہ وہ تلاوت کی جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے مخاطب ہو کر، آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے خطاب فرما کے، ایڈریس کر کے آپ کی تعریف کی. ایک ہوتا ہے تعریف کا یہ انداز کے کہنا میرا نبی ایسا ہے، میرا محبوب رسول اس طرح ہے، میرا برگزیدہ اور میرا چنیدہ نبی اور رسول اس شان کا حامل ہے، صیغہ غائب میں بیان ہوتا ہے. کبھی کبھی قرآن مجید میں اس طریقے کو، اسلوب کو اپنایا جاتا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے صیغہ خطاب میں ڈائریکٹ بات کی جاتی ہے کہ اے میرے محبوب آپ ایسے ہیں، اے میرے محبوب آپ ایسے ہیں. ان دو میں بڑا فرق ہوتا ہے، ان دو میں بڑا فرق ہوتا ہے. اب اسے، اس فرق کو سمجھانے کے لیے ایک مثال دیتا ہوں، وہ مثال سن لیں، سمجھ لیں اور اس کا جو نقطہ آپ کی سمجھ میں آئے گا اس نقطے کی روشنی میں پھر اس قرآن مجید کے بیان کو سمجھیں. مثال کو ایک طرف چھوڑ دیں، مثال کا اطلاق نہیں کرنا. کیا بولیے؟ مثال کا اطلاق نہیں کرنا، وہ ہے آپ کو سمجھانے کے لیے. اس میں سے ایک نقطہ آپ کی سمجھ میں آ جائے گا، جب نقطہ سمجھ میں آ جائے تو پھر اس آیت کریمہ پر آ جاؤں. ماں باپ بیٹے سے، بچوں سے بڑی محبت کرتے ہیں، بچے ہوں، بیٹے ہوں، بیٹیاں ہوں، پوتے ہوں، پوتیاں ہوں،
ہر ماں باپ محبت کرتا ہے، ماں تعریف کرتی ہے اپنے بیٹے کی، اپنے پوتے کی، بیٹی کی، پوتی کی، اولاد کی، باپ بھی تعریف کرتا ہے، مگر اس کے بھی دو طریقے ہوتے ہیں۔ ایک تعریف وہ ہے جو بیٹے بیٹیوں کی عدم موجودگی میں ماں باپ یعنی والدین اوروں کے سامنے کرتے ہیں۔ جب آپ ملنے کے لیے آئے ہوئے ہیں اور والدین اور فیملی کے لوگ، پڑوسی، اعزاء، اقارب، دوست، احباب، محبت کرنے والے، جب اور لوگ ملنے کے لیے آئے ہوں آپ کو، تو موقع ایسا ہو بات چھڑ جائے تو آپ اپنی کسی اولاد میں سے کسی کی کا ذکر کریں، تو ماں باپ اس وقت تعریف کرتے ہیں اوروں کے سامنے۔ جب اوروں کے سامنے آپ تعریف کرتے ہیں تو وہ، میں اس پر کمنٹ نہیں کرنا چاہتا چونکہ آگے میں آیت کریمہ کی طرف آ رہا ہوں، مگر آپ خود سمجھ لیں آپ بھی ماں باپ ہیں۔ جب اوروں کے سامنے تعریف کرتے ہیں تو آپ بڑے خوشگوار موڈ میں ہوتے ہیں اور اس میں آپ کی اولاد کی محبت بڑی غالب ہوتی ہے، تو آپ حقیقت پسندی سے زیادہ محبت کا غلبہ ہوتا ہے آپ کے تبصرے میں۔ اسی طرح ہوتا ہے کہ نہیں؟ کیونکہ اوروں کے سامنے بات ہو رہی ہے نا، تو اپنے بیٹے کو، بیٹی کو، اولاد کو، آپ اس کے پہلوؤں کو، خوبی کے پہلوؤں کو بڑا اجاگر کر رہے ہوتے ہیں۔ وہ بھی اپنے بیٹوں کی تعریف کر رہی ہوتی ہے، ابھی بھی وہ بھی کہتی میرے بیٹے نے ایسا کیا، میرے بیٹے نے ایسا کیا، میرا بیٹا فرسٹ آ گیا ہے پورے اسکول میں، پورے کالج میں، اس نے گولڈ میڈل لے لیا ہے، اس کو اتنا داخلہ مل گیا ہے اتنی یونیورسٹیز میں، اس کو یہ ہو گیا ہے، اس کو باہر سے آفر آ گئی ہے، بہت اچھا ہے، بڑا تابع فرمان ہے۔ تو اس کو ایک بات کہہ دوں تو کھڑا رہتا ہے۔ اوروں کے سامنے مائیں پھر اسی طرح بیان کرتی ہیں، یہ ایک انداز ہوتا ہے تعریف کا۔ مفتی صاحب اسی طرح ہے نا، یہ سمجھ گئے نا نقطہ؟ اب وہی ماں، اب اور کوئی نہیں بیٹھا، سب لوگ چلے گئے، اب ماں بھی اکیلی ہے، بیٹا بھی اکیلا ہے، اکیلے بیٹھے ہیں، تو اس وقت ماں جب بیٹے کو بات کرے گی اور اس کی کوئی اچھائی بیان کرے گی، تو وہ جب اچھائی بیان کرے گی تو وہ رنگ جو بیٹے کی عدم موجودگی میں دوسروں کے سامنے جس پیرائے میں بیان کر رہی تھی بچے کی اچھائیاں، اب جب کوئی اور نہیں ہوگا، صرف بیٹا ہوگا اور اس سے خطاب کرے گی، اس کو ڈائریکٹلی کہے گی، تو بات کرنے کا، اس کی اچھائی بیان کرنے کا لیول وہی ہوگا جو اس کی عدم موجودگی میں اوروں کے سامنے کیا تھا، یا یہاں سے نیچے آ جائے گی ماں یا باپ جو بھی ہے، کیونکہ اب ساری حقیقت پسندی غالب ہے۔ اب وہ جو محبت اور شفقت کا عنصر تھا اور دوسروں کی نگاہ میں اپنی اولاد کی عزت، دوسروں کی نگاہ میں عزت تاکہ پیدا ہو، وہ جو عنصر تھا وہ اب نہیں ہے، وہ ضرورت اب نہیں ہے۔ اب صرف بیٹا ہے، اس کو کھری کھری بات کرنی تاکہ جتنا جتنے جوگا ہے وہی اس کو بتایا جائے، کہیں پھول نہ جائے، نہ کوئی زیادہ برائی کی جائے جو حقیقت سے خارج ہے، نہ اتنی اچھائی کی جائے کہ جو حقیقت میں اس کا مستحق نہیں ہے۔ تو جب ماں یا والدین بیٹے کو ڈائریکٹلی بات کرتے ہیں، تو آپ کو میرا نقطہ سمجھ میں آ گیا فرق؟ تو وہ پھر لیول نیچے آ جاتا ہے نا گفتگو کا۔ اب میں صرف یہ فرق سمجھانا چاہتا تھا کہ صیغہ غائب میں کہ میرا بیٹا ایسا ہے، میرا بھائی ایسا ہے، میرا پوتا ایسا ہے، میری بیٹی ایسی ہے، میرا نواسا ایسا ہے، وغیرہ وغیرہ، میری نواسی ایسی ہے، وہ صیغہ غائب میں جب بات تھی اوروں کے ساتھ جب خطاب ہو رہا تھا تو انداز الگ تھا۔ اب کوئی اور نہیں، اب دو بدو بیٹے سے بات ہو رہی ہے، بیٹی سے بات ہو رہی ہے، اب لیول اور ہوگا۔ یہ فرق آپ کی سمجھ میں آ گیا؟ بولیے، ہاتھ اٹھائیں، سمجھ میں آ گیا نا فرق؟ آپ اس مثال کو بند کر کے جیب میں ڈال لیں، مثال ختم ہو گئی۔ یہ ماں کے معاملات تھے، بیٹے بیٹی کے، ان کی غیبوبت کے، حاضری کے، دوسرے پرائے لوگ، اب یہ مثال ختم۔ فرق آپ کی سمجھ میں آ گیا؟
یہ فرق سمجھانا چاہتا تھا کہ جب کسی سے صیغہ خطاب میں بات ہوتی ہے تو اس کا اسلوب اور ہوتا ہے، پشت پیچھے جب اچھائی کی بات ہوتی ہے اس کی جس سے محبت ہے پھر انداز اور ہوتا ہے۔ جب یہ فرق آپ سمجھ گئے اس کو ذہن میں رکھیں۔ اب میں آیت کریمہ پڑھتا ہوں، مثال کو ہم نے ختم کر دیا، اب اس کا جو فرق تھا نقطہ سمجھ کے سمجھا کر اب دیکھیں۔ اب اللہ پاک آقا علیہ السلام سے فرماتے ہیں، کوئی اور دوسرا تیسرا شخص پاس نہیں بیٹھا، کوئی اور نہ برادری پاس بیٹھی ہے، نہ عزیز اقارب بیٹھے ہیں، نہ پڑوسی بیٹھے ہیں، نہ دوست ہیں، نہ دشمن۔ الٹیمیٹلی تو ہر ایک کو بات پہنچ جائے گی، قرآن کی آیت جو ہوئی الٹیمیٹلی تو پہنچ جانی ہے، مگر ابھی بات دو بدو ہو رہی ہے۔ اس دو بدو بات میں صیغہ خطاب میں فرمایا، میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، انکا لعلی خلق عظیم، میرے حبیب آپ بڑے عظیم خلق کی منزل پر فائز ہیں۔ اب آپ کو میری اس ابتدائی وضاحت، جو تمیدی گفتگو ہے، اس وضاحت کے بعد آج اس آیت کریمہ کے اندر ایک خاص جو رنگ ہے وہ سمجھ میں آیا۔ میں نے بھی اس کو اس انداز سے پہلی بار وضاحت کی، جی یہ جو تقابل کیا کہ محبوب سے فرما رہے ہیں باری تعالیٰ، میرے حبیب آپ، انکا بے شک آپ، لعلی خلق عظیم، خلق عظیم، اخلاق عظیم کے مرتبے پر فائز ہیں میرے محبوب۔ یہ فرمایا آپ خلق عظیم کے مرتبے پر فائز ہیں۔ اس میں تین چیزوں کا خیال رکھیں، کتنی؟ ایک تو اللہ پاک صیغہ خطاب میں بات فرما رہا ہے، صیغہ خطاب میں، تو جب صیغہ خطاب میں بات ہو تو اس میں محبت کے غلبہ سے زیادہ حقیقت پسندی کا، بیان حقیقت کا غلبہ ہوتا ہے، غلبہ محبت کی بجائے بیان حقیقت کا غلبہ ہوتا ہے، چونکہ تربیت، مربی اور مربوب کا جو تعلق ہے اس کا تقاضا یہی ہے، شان تربیت کا تقاضا یہی ہے۔ ایک بات، پھر اللہ رب العزت فرما رہا ہے، کوئی اور شخص کہے نا، میں کہوں، آپ کہیں، کوئی اور کہے، اپنے سے بڑے کے لیے، اپنے سے بولیے، ان کی قربانیاں بہت ہیں خواتین کی اور ان کے اجر زیادہ ہیں۔ تو دوسری بات جو بتا رہا ہوں، چھوٹا اگر کہے کہ آپ کا اخلاق بڑا عظیم ہے، یہ بات کہے اپنے سے بڑے کو، تو بات سمجھ میں آتی ہے۔ چھوٹا اپنے سے بڑے کے لیے کہے کہ آپ کا اخلاق بڑا عظیم ہے تو یہ بات سمجھ میں آتی ہے، مگر بڑا اپنے سے چھوٹے کو کہے کہ آپ بڑے عظیم ہیں، آپ کا اخلاق بڑا عظیم ہے، اور اخلاق کیا ہوتا ہے؟ اخلاق پوری شخصیت کا نام ہے، یہ بات بھی یاد رکھیں۔ یعنی اس کا خلاصہ یہ بنتا ہے، میرے محبوب آپ بڑے عظیم ہیں، آپ بہت عظیم ہیں، اخلاق خلق ہر شے پر حاوی ہے۔ بات کو سمجھ لیں، نماز پڑھنے پر بھی اخلاق حاوی ہے، روزہ، زکوٰۃ، صدقات پر بھی اخلاق حاوی، اخلاق میں ہے، اٹھنے بیٹھنا، اٹھنا بیٹھنا بھی اخلاق میں ہے، چلنے پھرنے کا انداز بھی اخلاق میں ہے، بولنا چلنا، کسی سے بات چیت کرنے کا ڈھب، یہ بھی اخلاق میں ہے، کھانے پینے کا طریقہ اور عادت، یہ بھی اخلاق میں ہے، مسکرانے یا غم زدہ ہونے کی ادا، یہ بھی اخلاق میں ہے، دوست اور دشمن سے ملنا، یہ بھی اخلاق میں ہے۔ الغرض، زندگی کا ہر گوشہ، ہر عمل، ہر فعل، ہر عادت، طبیعت کا ہر پہلو، شخصیت کا ہر پہلو، طبیعت کا ہر پہلو، عمل اور فعل کا ہر پہلو، برتاؤ کا ہر پہلو، سب کچھ اخلاق میں۔ اب میری بات کو سمجھیں، یہ نماز سے زیادہ وسیع اصطلاح ہے۔ آپ بیٹھے ہوئے ہیں، جس طریقے سے
یہ نماز نہیں ہے، اس کو نماز نہیں کہہ سکتے، اس کو روزہ نہیں کہیں گے، یہ حج نہیں ہے، زکوٰۃ نہیں ہے، ارکان اسلام ہے، یہ لفظ نہیں بول سکتے، مگر آپ کے بیٹھنے کا انداز یہ بھی اخلاق ہے، اٹھ کے چل پڑیں یہ بھی اخلاق ہے، پاؤں ایسے لمبے کر کے ٹانگیں نکال کے بیٹھیں یہ بھی ایک طرح کا اخلاق ہے جس کو برا اخلاق کہتے ہیں، سمیٹ کے بیٹھیں وہ بھی اخلاق ہے، اکڑ کے چلیں ایسے ایسے وہ بھی اخلاق ہے، اور ایسے سکڑ کے چلیں یہ بھی ایک اخلاق ہے، اور اعتدال سے چلیں، وقار سے چلیں یہ بھی اخلاق ہے، ایسے کھائیں کھاتے جائیں یہ بھی اخلاق ہے، آرام سے کھائیں یہ بھی اخلاق ہے۔ آپ کو میری بات سمجھ آ گئی؟ زندگی کا سونا، کیسے سو رہے ہیں یہ بھی اخلاق ہے، ہنسنا کس طرح ہے، منہ کھول دیے دانت نظر آ رہے ہیں، کہکہ لگا رہے ہیں نہیں، مسکراہٹ دے رہے ہیں، ہر چیز اخلاق کے اندر ہے، اس لیے اچھے اخلاق بھی ہیں برے اخلاق بھی ہیں، تو پوری شخصیت انسان کی پوری بولے شخصیت اسی کو سنوارنے کے لیے آپ آئے ہیں، اور یہ 10 راتوں کا درس اسی چیز پر، پوری شخصیت، ساری عادات، سارے طور طریقے، رہن سہن، سارا برتاؤ، زندگی کا سوتے جاگتے سارا کچھ اخلاق میں ہے، اخلاق سے خارج کچھ بھی نہیں، باقی ہر شے محدود ہے، جو چیز غیر محدود ہے وہ اخلاق، لباس کیسا پہن رہے ہیں یہ بھی اخلاق ہے، لباس میں فخر اور تکبر رونق آ رہی ہے یا انکساری ہے یا وقار اور تمکنت یہ بھی اخلاق ہے، اخلاق کا مطلب ہوا پوری شخصیت۔ اب جب کہا جائے آپ کا اخلاق بڑا عظیم ہے، اس کا مطلب ہے کہ آپ بڑے عظیم ہیں، آپ عظیم ہیں، آپ میں کوئی کمی ہے ہی نہیں، کسی کو عظیم کہنا، اس کے اخلاق کو عظیم کہنا، اس کا مطلب ہے آپ میں کوئی کمی اور کجی بولیے ہے ہی نہیں، آپ میں کوئی نقص ہے ہی نہیں، کسی گوشے سے بھی کوئی ایسا رخ نہیں ہے جس پر کہا جائے کہ کاش ایسے نہیں ایسا ہوتا، یہ اس طرح آپ کو بنایا گیا ہوتا، آپ کا ہنسنا ایسے ہوتا، چلنا پھرنا ایسے ہوتا، یہ کام کاش ایسے نہیں ایسے کرتے ہوتے، یعنی کاش کا عنصر ہی نہیں ہے، جدھر سے دیکھیں ادھر سے عظیم ہی عظیم ہے، یہ ہے انکا لعلی خلق عظیم۔ اب اگلی بات سمجھیں بھائی، اللہ کے بندو یہ بات اگر امتی کہہ دے نا اپنے رسول کو تو کوئی بڑی بات نہیں، امتی یہی کہے گا نا اور کیا کہے گا، اگر امتی بھی کوئی نقص نکالے تو بدبخت ہے، وہ امتی نہیں ہے، وہ امتی ہی نہیں ہے، اگر امتی ہے تو وہ وفادار ہوگا، وفادار ہوگا، وفادار ہوگا تو خدمت گزار ہوگا، وفادار اور خدمت گزار ہوگا تو ہر وقت تعریف ہی تعریف کرے گا، شکر گزار ہوگا، امتی کہہ دے، چھوٹا کہہ دے، اولاد کہہ دے، صحابہ کہہ دے، غلام کہہ دے، عاشق کہہ دے، اویس قرنی کہہ دے، صدیق اکبر کہہ دے، عمر فاروق کہہ دے، عثمان غنی کہہ دے، علی المرتضیٰ کہہ دے، حضرت بلال کہہ دے، محبوب آپ بڑے عظیم ہیں۔ یہ ان سب باتوں کا معنی مفہوم اور ہے، آپ اور ہم آج کہہ دیں، حضور کے عشق کا دم بھرنے والے غلام کہہ دیں، معنی اور ہے، اب اس کو بھی ذہن میں رکھ لیں۔ اب سوچئے کہہ کون رہا ہے، وہ ہستی جس نے خود بنایا ہے، جس جیسا عظیم کوئی نہیں ہے، اللہ جیسا کوئی عظیم نہیں ہے، جس کے برابر کوئی نہیں ہے، جو عظمتیں دینے والا ہے اور ہر کوئی اس سے نیچے ہے، ہر کوئی اس سے نیچے ہے، وہ کہہ رہا ہے جو ہر نقص اور عیب سے پاک ہے، سبحان جس کا لقب ہے سبحان، وہ رب اپنے حبیب کو، اپنے برگزیدہ بندے کو، اپنے نبی اور رسول کو، اس کو فرما رہا ہے انکا لعلی خلق عظیم، محبوب آپ بڑے عظیم ہیں، آپ کی عادات بڑی عظیم ہیں، آپ کے طور طریقے بڑے عظیم ہیں، آپ کا اٹھنا بیٹھنا بولنا چلنا
پھرنا برتاؤ کرنا، جس شے کو دیکھتا ہوں ہر وقت آپ کو دیکھتا ہوں میرے محبوب، جس چیز کو دیکھتا ہوں عظیم ہی عظیم ہے۔ یہ اللہ فرما رہا ہے، فرما رہا ہے میں نے آپ کو لوگوں سے باتیں کرتے بھی دیکھا ہے، اس میں بھی عظمت ہی جھلکتی ہے، سکوت میں بھی دیکھا ہے، خاموش بیٹھے سکوت میں بھی عجیب جمال ہے، عظیم ہے۔ آپ کو عبادت کے رنگ میں بھی دیکھا ہے، آپ کو معاملت کے رنگ میں بھی دیکھا ہے، میرے محبوب آپ کے برتاؤ میں کوئی جگہ ایسی ہے ہی نہیں کہ آپ کا رب ہو کر میں کہوں کہ محبوب ایسے نہیں ایسے کر۔ انک لعلی خلق عظیم، یہ اس کا معنی، آپ بہت عظیم خلق کے مالک ہیں، یہ تعریف کی ہے اللہ پاک نے، سمجھ آئی؟ آقا علیہ السلام کے اخلاق، حضور علیہ السلام کی حیات طیبہ اور شخصیت کے جس گوشے کو اللہ پاک نے عظیم کا لقب دیا ہے، عظیم، اس کا پتہ چلا کہ پھر سب سے بڑی اہمیت والی شے بھی وہی ہے، اس کو چنا ہے۔ الحمد سے بناس تک پورا قرآن مجید پڑھ لیں، آقا علیہ السلام کی سینکڑوں جگہوں پر تعریف ہوئی ہے، سینکڑوں جگہوں پر فرشتوں نے خطاب کر کے ایک خوبی کو نکال کر اس کو کہنا بڑے عظیم ہے، یہ سوائے اخلاق کے کسی اور کا ذکر ایسے نہیں۔ اخلاق سمر گیا وہ عظیم ہو گیا، اس آیت کریمہ کا خلاصہ یہ نکلا کہ جس کا اخلاق حسین ہو گیا وہ عظیم، اور ہم اس پر توجہ نہیں کرتے، ہم اس پر توجہ نہیں کرتے۔ یہ تو میں نے بات سمجھا دی آیت کریمہ کی تفسیر کے ضمن میں، شروع گفتگو یہاں سے کی تھی وہ مکمل کر کے پھر اس موضوع کی طرف آ جاتے ہیں۔ گفتگو یہاں سے شروع کی تھی کہ آپ جتنے بھی آئے ہیں، ویمن لیگ لائی ہے، یوتھ لیگ والے لائے ہیں ان کے ذریعے آئے ہیں، ایم ایس ایم کے ذریعے آئے ہیں، منہاج القرآن کی تنظیمات کے ذریعے آئے ہیں، ناظمین اعلیٰ اور نائب ناظمین اعلیٰ کے چینل سے آئے ہیں، لوکل تنظیمات کے ذریعے سے آئے ہیں، اضلاع کی، علاقوں کی، از خود آئے ہیں، جو بھی آیا ہے اور جو بھی آئی ہے، پہلی بات ذہن میں یہ رکھ لیں کہ آپ میں سے کوئی از خود نہیں آیا اور نہ کوئی تنظیم لائی ہے اس دھندے کو صاف کر دیں، وہ ایک نظام ہے، وہ کیا ہے، وہ ایک نظام ہے، نظام کو برقرار رکھنا پڑتا ہے۔ اللہ پاک نے اس کائنات کے لیے بھی نظام بنائے، نظام کے مطابق چلنا پڑتا ہے۔ پھر آ گئی بات کہ آپ کیسے آئے ہیں، تو بتانا چاہتا ہوں کوئی از خود نہیں آیا، صرف وہی آیا ہے اور صرف ہماری بہنوں بیٹیوں میں سے وہی آئی ہے جس کو اللہ نے بھیجا، یہ یقین کر لیں۔ اب یہ یقین جمائیں نا اپنے ذہنوں میں، تھوڑی دیر جمائیں کہ آپ میں سے کوئی بھی خود نہیں آیا، اللہ نے بھیجا، جس کو اللہ نے چنا، اللہ پاک ارادہ کرتا ہے کہ اس کو اس مجلس میں اس مرتبہ بھیجا جائے۔ انما امرہ اذا اراد شیئا، اس کا امر اس طرح ہوتا ہے کہ وہ ارادہ فرماتا، اس چیز کا ارادہ، اس کو اس مرتبہ شہر اعتکاف میں بھیجا جائے۔ اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون، پھر وہ ارادے کو حکم دے، ارادہ فرماتا ہے، اس پر اس کا امر ہو جاتا ہے اور وہ اسی طرح ہو جاتا ہے جیسے وہ چاہتا ہے۔ اللہ نے چاہا کہ آپ اس شہر اعتکاف میں آئیں، سو آپ آ گئے۔ یہاں تک بات سمجھ آ گئی، آپ آ گئے۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے، اللہ نے آپ کو کیوں بلایا، اللہ نے یہاں آنا آپ کے لیے کیوں چاہا، ایسے ہی بولیے، ایسے ہی کہ چلو یہ آ جائیں اس مرتبہ، یہ آ جائیں، اس طرح ہوتا ہے، بتائیں بھائی، اس طرح ہوتا ہے کہ چلو بھائی یہ گھوم پھر آئیں؟ اگر اللہ نے چاہا ہے تو اللہ کا چاہنا کسی مقصد کے لیے ہوتا ہے یا بے مقصد ہوتا ہے؟ جی میں نے یہ طے کیا تھا کہ اس 10 راتوں میں علمی باتیں نہیں کرنی،
از خود علمی ہوتی رہے گی، اہل علم کو وہ علم ملتا رہے گا اس میں، مگر تربیت کی باتیں کرنا، اور تربیت مطلب بھی یہ کہ آپ کو کچھ چیزوں کا علم دینا ہے، سمجھانا ہے، پھر اس کی روشنی میں بدلنا ہے. اللہ پاک نے جب چاہا کہ آپ آ جائیں ادھر، تو بغیر مقصد کے چاہا کہ بس آ جائیں بیٹھیں، جی نہیں، کوئی مقصد ہوگا. اللہ کا کوئی کام بے مقصد نہیں ہوتا. یہ قرآن مجید میں اللہ کا اپنا وعدہ ہے، اس کا کوئی کام بے مقصد نہیں ہوتا، اس کا مقصد ہوتا. تو مقصد کیا ہے؟ بہت سے مقاصد ہوں گے، مگر ایک ہی پتے کی بات بتا دوں، مقصد یہ جو نقطہ بتایا ہے کہ آپ آ جائیں اور سنور کے چلے جائیں، یہاں آئیں اور سنور کے جائیں. پیچھے تک بولیں بھائی، مقصد کیا اللہ کے حکم کا؟ کہ آپ آئیں اس شہر اعتکاف میں، 10 دن 10 راتیں گزاریں اور بولیے سنور کے جائیں، بدل کے جائیں. کیا؟ بدل کے جائیں. تو یہ اللہ نے چاہا یوں ہے. اگر آپ سنور کے نہیں جاتے اور بدل کے نہیں جاتے، یہاں اللہ کے امر میں اور بندے کی اپنی کاوش میں یہاں ایک فرق ہے. اللہ نے امر دے دیا، بھیج دیا، آگے اس نے بندے کو اختیار دیا ہے قسم کا، اب اس کا نصیب ہے. اس نے بھیج دیا، آپ کے نصیب کا دروازہ کھول دیا. اگر آپ سنور کے نہیں جاتے، بدل کے نہیں جاتے، اپنے اخلاق بدل کے نہیں جاتے، اپنا برتاؤ بدل کے نہیں جاتے، اپنی طبیعت کے اندر بنیادی تبدیلی پیدا کر کے نہیں جاتے، جیسے آئے تھے ویسے ہی چلے جاتے، جس مزاج سے تھے اسی مزاج کے ساتھ چلے جاتے، جس اخلاق سے آئے تھے وہی اخلاق لے کے چلے جاتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اللہ کی توفیق سے فیض نہیں لیا. اللہ کی توفیق سے فیض نہیں لیا. ممکن ہے توفیق آپ سے منہ پھیر لے گی اگلی بار، ممکن ہے توفیق الہی یہ چاہے. اس بندے کو پچھلی بار موقع دیا تھا، مگر اس نے اپنے آپ کو بدلا نہیں، اب کے کسی اور کو موقع دے دے. آپ چاہتے ہیں کہ اس کی توفیق کا رخ آپ سے ہٹ جائے؟ جو چاہتا ہے ہاتھ کھڑا کرے. جو چاہتا ہے کہ اللہ کی توفیق ہٹ جائے آپ سے، اگلی بار کسی اور کو توفیق دے. اس نے اپنے آپ کو نہیں بدلا. آپ چاہتے ہیں ایسا ہو؟ بولیے. اگر نہیں چاہتے تو خالی ایسے ہاتھ کرنے سے ہوگا اس طرح؟ یا کہنا کہ نہیں چاہتے نہیں چاہتے نہیں چاہتے نہ اس کی رٹ لگانے سے ہو جائے گا؟ نہیں. کیسے ہوگا؟ بدلنے سے ہوگا. وہ ذات دیکھ رہی ہے کہ بدلے ہیں نہیں بدلے، کتنا بدلے ہیں، کتنا سنورے ہیں. بدل جائیں گے، سنور جائیں گے تو توفیق آپ کے ساتھ قائم ہو جائے گی، اللہ کی توفیق جڑ جائے گی. اور جس کے ساتھ اللہ کی توفیق لگ جاتی ہے، جڑ جاتی ہے، پھر توفیق کا کام ہے آپ کو مزید سنوارتے رہتی ہے، اور اللہ سے کہتی اس پہ اور کرم کر، اس کو اور توفیق، اس پہ اور کرم کر. توفیق پھر آپ کی محافظ ہو جاتی ہے، آپ کی معاون ہو جاتی ہے، آپ کی مددگار ہو جاتی ہے، توفیق ہے الہی. بولیے پھر سنورنا چاہیے یا نہیں؟ جی. اب یہ جو میں نے بات بتائی یہاں ابتدا میں کہ آپ خود نہیں آئے، اللہ نے بھیجا ہے، یہاں حضرت امام سیدنا سلطان بایزید بستامی رضی اللہ تعالی عنہ، ان کی ایک بات سناتا ہوں. حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، خود جو اولیاء کے سلطان ہیں وہ فرماتے ہیں کہ شروع شروع میں 3 چیزیں سوچا کرتا تھا. کیا؟ شروع شروع میں کتنی چیزیں؟ ہاؤ مینی تھنگز؟ 3. 3 چیزیں سوچا کرتا تھا. کسی نے پوچھا حضرت کیا سوچتے تھے؟ فرمایا ایک تو سوچتا تھا کہ میں اللہ سے محبت کرتا ہوں،
ایک سوچتا تھا کہ میں اللہ کا طالب ہوں، اس کو طلب کرتا ہوں، اس کو چاہتا ہوں، تیسری چیز سوچتا تھا کہ میں اللہ کا ذکر کرتا ہوں، اس کو یاد کرتا ہوں۔ اب یہ بات سمجھنے والا، فرماتے ہیں کہ شروع شروع میں یہ تین چیزیں سوچا کرتا تھا۔ تو میں آپ کو بتا رہا تھا، حضرت بایزید بستامی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول، کتنی چیزیں سوچتے تھے وہ شروع شروع میں، بولیے۔ فرماتے ہیں کہ ایک چیز سوچتا تھا کہ میں اللہ کی سے محبت کرتا ہوں، میں چاہتا ہوں آپ کو ذہن نشین ہو۔ دوسری بات کیا سوچتے تھے؟ کہ میں اللہ کو چاہتا ہوں، اللہ کو، اس کو طلب کرتا ہوں۔ تیسری چیز کیا سوچتے تھے؟ انہوں نے فرمایا کہ میں اللہ کا ذکر کرتا ہوں۔ فرمایا یہ تین چیزیں میں سوچتا تھا، جب پردہ اٹھ گیا، فرماتے ہیں وقت آیا جب پردے اٹھتے گئے اور حقیقت سے آگاہ ہوتا گیا تو مجھے سمجھ آئی کہ یہ تینوں سوچوں میں غلطی تھی، تینوں سوچوں میں میری غلطی تھی۔ میں نے جب غور کیا اور حقائق کے پردے اٹھ گئے، حجابات اٹھ گئے اور مجھے حقائق سمجھ میں آئے، تو تب پتہ چلا کہ میں جو سوچتا تھا میں محبت کرتا ہوں، بات ایسے نہیں تھی۔ تو میں نے دیکھا اپنے چشم قلب سے، دل کی آنکھوں سے دیکھا کہ وہ پہلے مجھ سے محبت اس نے کی، اس کی محبت کی کرن نے میرے دل میں اس کی محبت پیدا کی۔ میرا دعویٰ تو غلط ہو گیا کہ میں محبت کرتا ہوں، نہیں، پہلے اس نے محبت کی، اور تب سے دیکھتا ہوں ہمیشہ وہ مجھ سے محبت پہلے کرتا ہے، اس کی محبت کا عکس میرے دل میں اس کے ساتھ محبت کی شکل میں ظاہر ہوتا ہے، اس کی محبت کے نتیجے میں میں اس سے محبت کرتا ہوں، اس کی محبت کی توفیق میں پھر محبت کرتا ہوں۔ اگر وہ مجھ سے محبت نہ کرے یا نہ کرتا تو میں اس سے محبت کرنے کی توفیق، بولیے، نہ پاتا۔ فرمایا پھر میں نے دیکھا، میں سوچتا تھا کہ میں اس کو چاہتا ہوں، طلب کرتا ہوں، یہ بھی پردے اٹھ گئے اور مجھے سمجھ آئی اور میں نے دیکھ لیا کہ نہیں، وہ مجھے پہلے چاہتا، اس نے چاہا تو اس کی چاہت کے فیض سے میں بھی اسے چاہنے لگا، اس نے مجھے طلب کیا تو اس کی طلب کا عکس میرے دل میں اللہ کی طلب کی صورت میں ظاہر ہو۔ اور تیسرا خیال بھی غلط ثابت ہوا، میں سوچتا تھا میں اس کا ذکر کرتا ہوں، اللہ اللہ کرتا ہوں، تسبیح کرتا ہوں، اس کا ذکر کرتا ہوں، جب پردے اٹھ گئے تو پتہ چلا نہیں، پہلے وہ میرا ذکر کرتا ہے، میرا ذکر کرتا ہے، مجھے یاد کرتا ہے، تو اس کی یاد سے میرا دل اسے یاد کرنے کے قابل بن جاتا ہے۔ یہ میں نے اس توفیق کی وضاحت کی کہ بندہ نہیں کر سکتا، بندہ نہیں کر سکتا کسی نیکی کے کام کی طرف سبقت جب تک اللہ کا امر پہلے نہ ہو۔ لہذا جو آیا ہے، اور ہماری بہنوں بیٹیوں میں سے جو آئی ہے، وہ خود نہیں آیا اور خود نہیں آئی، اسے اللہ کی توفیق لائی۔ اللہ نے آپ کو چاہا، ادھر میرے گھر میں آ جاؤ، میری مجلس میں آ جاؤ، میرے ذکر کے حلقہ میں آ جاؤ، 10 دن 10 رات میرے مہمان بن کے بیٹھ جاؤ۔ اس نے چاہا، تمہیں بلایا کہ میری دہلیز پہ آ کے بیٹھو، جسے جسے وہ چاہتا گیا وہی وہی یہاں آتا گیا۔ تو پہلے تو شکر ادا کریں سب اللہ کے حضور، ایک جیسے سجدہ شکر کرتے ہیں، سب جھکے نا نیچے، اس کا سجدہ شکر ادا کریں جہاں بیٹھے ہیں، اس نے بلا لیا ہے، سب جھک جائیں، تھوڑا سر جھکائیں سجدہ شکر کی نیت، اس نے بلا لیا اور اس کے بلانے پر آ گئے، مولا تیرا شکر ہے تو نے بلایا۔ پھر ایک اور بات بتائیں، اگر آپ کسی کے گھر جائیں اور وہ دروازہ بند کر لے، آپ انٹر ہو سکتے ہیں اس کے گھر میں جا سکتے؟ جی بولیے نا، وہ دروازہ بند کر دے تو ہے کوئی جو اس کسی کے گھر میں جائے؟ اگر رب آپ پر اپنا دروازہ بند کر لیتا تو آپ آ سکتے تھے؟ نہیں،
اس نے بلایا پھر آپ کے لیے دروازہ کھلا رکھا, بٹھا دیا, اور جب اس نے اپنے گھر میں بلا کے اپنے در پہ اپنی دہلیز پر آپ کو بٹھا لیا, خود بلا کے بٹھا لیا, آپ نہیں آئے, کیا خیال ہے؟ خالی موڑنے کے لیے بٹھایا آپ کو اپنے در پہ؟ بتائیے نا, بلایا بھی اور اپنے در پہ بٹھایا بھی اس سخی نے, اس کریم نے, تو خالی چولی بھیجنے کے لیے؟ سخی ایسا کرتا ہے کبھی؟ کوئی سخی بولیے کرتا ہے؟ نہیں کرتا. کچھ نہ کچھ دینے کے لیے بلایا ہے, کچھ نہ کچھ دینے کے لیے. کیا دے گا؟ یہ ایک اور اونچی بات ہے. کیا دے گا؟ اب اگلا سبق دینا چاہتی ہے, اسی پہ چھوڑ دو. یہ سب سے بہترین طلب یہ ہے جو اسی پہ چھوڑ دی جائے. سب سے خوبصورت اور اعلیٰ طلب, سب سے بہترین مانگنا. کیا؟ سب سے بہترین مانگنا, سب سے بہترین چاہت, سب سے بہترین طلب وہ ہے جو دینے والے پہ چھوڑ دی جائے. جو بولیے, پیچھے تک بولیے, میں اس جملے میں لذت لینا چاہتا ہوں. جو وہ سب سے بہترین طلب ہے. وہ پوچھتا ہے کیا مانگتے ہو؟ کیا, اب اس کا آسان طریقہ سمجھا رہا ہوں. وہ پوچھتا ہے کیا مانگتے ہو؟ اس کا مانگنا سب سے اعلیٰ ہے. مولا جو تو چاہے, جو تو چاہے. اب یہ جو بات میں نے آپ کو بتائی, یہاں پر سیدنا داؤد علیہ السلام کی ایک بات بتاتا ہوں آپ. اللہ کے پیغمبر سیدنا داؤد علیہ السلام, انہوں نے ایک روز عرض کیا, یا رب, انبیاء کی بھی تربیت ہوتی ہے نا ان کی شان اور ان کے مرتبے کے مطابق. اللہ پاک رب جو ہوا, ہر ایک کا رب ہے نا, ہماری پرورش, ہماری تربیت ہماری حیثیت کے مطابق فرمائے گا, ہم سے بڑوں کی تربیت ان کے مقام کے مطابق, حتیٰ کہ اولیاء کے بعد انبیاء اور رسول کی تربیت ان کی شان اور ان کے مقام و مرتبہ کے مطابق, ان کی صلاحیت کے مطابق, ہر ایک کی فرمائے. داؤد علیہ السلام نے عرض کیا, یا رب انی اتلو, اے اللہ میں تجھے طلب کرتا ہوں. کیا عرض کیا؟ اے اللہ, بولیے, میں تجھے طلب کرتا ہوں. اب معلوم ہے آگے اللہ رب العزت نے کیا جواب دیا. یہ بات ذرا اونچی ہے, ہر ایک کے بس میں نہیں اس بات پر عمل کرنا یا اس بات کی رنگت کو اپنا لینا. پورا نہ پا سکیں تو چلو اس بات کا جو نور ہے, روشنی ہے, اس کی کوئی کرن ہی لے لیں, کچھ نہ کچھ لے لیں اس بات. عرض کیا, باری تعالیٰ میں تجھے چاہتا ہوں, تجھے طلب کرتا ہوں. اللہ پاک نے جواب دیا, یا داؤد انت من اول قدم فارقتنی. اے داؤد, تو پہلے قدم پر ہی مجھ سے جدا ہو گیا, تو نے تو خود کو پہلے ہی قدم پہ مجھ سے, بولیے, جدا کر لیا. سیدنا داؤد علیہ السلام نے پوچھا, یا رب وکیف, میں نے تو تجھے طلب کیا تھا, مانگا, تو آپ نے فرمایا کہ پہلے ہی قدم پہ میں تجھ سے جدا ہو گیا, یہ کیسے؟ اللہ پاک نے فرمایا, لِأَنَّكَ جَعَلْتَ طَلَبَ مِنْكَ إِلَيَّ, لِأَنَّكَ جَعَلْتَ طَلَبَ مِنْكَ إِلَيَّ, فرمایا اس لیے داؤد کہ تُو نے اپنی طلب کو اپنی طرف سے میری طرف اس کا رخ کیا, طلب کا رخ اپنی طرف سے میری طرف کیا. تو جب تو نے کہا انی, میں مانگتا ہوں طلب,
تو میں کو الگ کھڑا کر دیا اور میں تجھے چاہتا ہوں تو مجھے الگ کر دیا, تو خود فرق کر دیا نا. یہ وہ کمال ہے کہ بندہ جب اللہ کی رضا میں, اور فرمایا ولو جعلتہو منی الیک لوجدتنی, لو جعلتہو منی الیک لوجدتنی, اگر طلب کو بھی اپنا نہ رکھتا, اپنی طلب بھی اسے اپنا نہ رکھتا, وہ بھی میری بنا دیتا, تو شروع بھی مجھ سے کرتا, ختم بھی مجھ سے کرتا, اور خود کو میرے تعلق کے اس باب میں اپنے آپ کو درمیان سے نکال دیتا تو تو مجھے پا لیتا. اب تو تو خود بھی کھڑا ہے اور اپنی طلب بیان کر رہا ہے, تو میں ہوں, تو ہے. فرمایا یہ فرق کر دیا. تو طلب بھی سب سے اعلیٰ اور سب سے حسیب وہ ہے جو بندہ اپنی طلب بھی اس پہ چھوڑ دے اور یہ نہ کہے مولا میری طلب یہ ہے, میرا سوال یہ ہے, میں تجھ سے یہ مانگتا ہوں, مجھے تو یہ عطا کر. جو یہ بھی چھوڑ دیتے ہیں مولا پر وہ حسن طلب والے لوگ ہوتے ہیں, ان کی طلب حسین اور ان کی طلب اعلیٰ ہوتی. یہ دو چیزیں میں نے آپ کو ابتدا میں یہ نقطہ سمجھانے کے لیے کہ آپ میں سے کوئی بھی خود نہیں آیا اس کے لیے بتا دی. جو آیا ہے اللہ کی توفیق سے آیا ہے, اور یوں کہوں گا جو آیا ہے اللہ کی طرف سے آیا ہے, اللہ کی طرف سے آیا ہے, اللہ کی طرف آیا ہے. آپ میں سے ہر کوئی اللہ کی طرف سے آیا ہے بولیے, اور اللہ کی طرف آیا ہے, اس لیے آپ اللہ کے مہمان ہیں. لہذا ضروری ہے کہ جس ہستی کی بارگاہ میں آئے ہیں, اللہ پاک کی بارگاہ میں, اس کے گھر میں, ایسا کچھ لے کے جائیں اپنے اندر, اپنے اخلاق میں, اپنے قلب اور باطن, دل اور روح کے ظرف میں ایسی تبدیلی لے کے جائیں کہ جہاں رہیں اس کی طرف سے رہیں اور اس کی طرف ہو کے رہیں, اس سے جدا نہ ہوں جڑے رہیں, اس سے جدا نہ ہوں اس سے جڑے رہیں. اور یہ جڑنا اس کی ابتدا اور انتہا انک لعلی خلق عظیم میں, اخلاق کو بدلنے میں. اب یہ نقطہ تنظیمات بھی سمجھیں, کارکنان بھی سمجھیں, چھوٹے بڑے عہدے داران بھی سمجھیں, کارکنان بھی سمجھیں. اب وہاں تو یہ سمجھیں, وہاں تو داؤد علیہ السلام عرض کر رہے ہیں کہ باری تعالیٰ میں تجھے طلب کرتا ہوں, میں تیری چاہت رکھتا ہوں, تو میں کا ذکر اللہ کو طلب کرنے کے باب میں بھی آ گیا. تو اللہ پاک نے فرمایا کہ داؤد آپ نے خود کو مجھ سے جدا کر لیا نا, کہ میں ایسی شے ہے کہ ہمیشہ جدائی کرتی ہے, میں ہمیشہ جدا کرتی ہے, میں وفا نہیں کرتی. کیا جدائی کرتی ہے, بے وفائی کرتی ہے, اور اس تک رسائی نہیں ہونے دیتی. تنظیمات بھی سمجھے, اور ہر کارکن, بیٹا ہے, بیٹی ہے, طالبہ ہے, بیمن لیگ کی عہدے دار ہے, تنظیمات کی عہدے دار ہے, نائب ناظمین اعلیٰ ہیں, فورمز کے ہیڈ ہیں, سربراہان ہیں, ہماری زندگی کے اندر قیامت ہی یہی ہے, اور ہمارے حالات کا دوزخ ہی یہی ہے. ہماری ساری زندگی اسی میں پہ برباد ہو گئی, میں سے شروع ہوتے ہیں, اسی میں پہ ختم ہو جاتے ہیں, اس لیے سفر طے نہیں ہوتا. میں بڑی توجہ سے یہ بات سمجھانا چاہتا ہوں. میں نے کیا کہا, میں اخلاق یاد رکھ لیں اس وقت تک سمر نہیں سکتا. پہلا قدم اعلیٰ اخلاق کی طرف بڑھنے کا پہلا قدم میں کو نکال دیں, میں ایسا ہوں, میں نے اتنی محنت کی, میں نے دیکھے کتنی میں ہیں, اور یہ میں لگتے لگتے
پہلی میں اتنی سی تھی، ایک میں اور بنی، میں نے یہ کیا پر تھوڑی سی پھول گئی، میں نے یہ بھی کیا اور پھول گئی، میں نے ذمہ داری لی، میں نے بیوی بچوں کو چھوڑا، میں نے گھر بار چھوڑا، میں نے ویگنوں پر سفر کیے، دھکے کھائے، تکلیفیں اٹھائیں، میں رات دن بھاگا، رات دن دوڑا۔ ہماری بیٹیاں بہنیں جو ہیں وہ بھاگا کیوں، بھاگی بنا لیں، وہ اپنا سیخا خود لگاتی جائیں۔ بات ایک ہی سمجھا رہا ہوں، میں نے اتنی محنت کی، میں نے تنظیمات بنائیں، میں نے ایفرٹ کی، میں نے ان کے حوصلے بلند کیے، میں نے ان کو موٹیویٹ کیا، میں نے ان کو تیار کیا، میں نے نئی تنظیم کھڑی کی، میں نئے لوگوں کو لے کے آیا، نیا سٹرکچر بلڈ اپ کیا، مورال بلند کیا، میں ان کو لے کے آیا، میرے بلانے پر اتنے لوگ آئے ہیں، میں نے یہ کیا، میں نے اتنا پڑھا دیا، میں نے یہ کر دیا۔ میں یہ تو ایک لا متناہی سلسلہ ہے، تمہاری زندگی میں سے شروع ہوئی کیا اور میں کرتے ہی ختم ہو، اور ساری زندگی وہ بندہ میں پر ہی کھڑا رہا۔ بس یہ بات اصل میں پر ہی کھڑا رہا۔ نادان تو میں سے نکلتا، میں کا جو دائرہ تھا میں، اس سے نکلتا اس کا بھی پتہ چلتا۔ میں سے تو نکلتا تو اس تک کوئی رسائی بھی ہوتی، میں سے نکلتا تو اس کی خبر بھی ہوتی، اس سے ملتا۔ چونکہ میں کو چھوڑا ہی نہیں ہم نے، اس لیے روحانی اعتبار سے ہم ساری زندگی وہیں کھڑے رہتے، تبدیلی نہیں آتی۔ اجر اور ثواب تو اللہ پاک دے دیتا ہے، کسی کے عمل کوشش کو اللہ پاک رائے گا جانے نہیں دیتا۔ اور میرا پوری زندگی کا جو سفر ہے جس میں آپ کو تعلیم و تربیت دی ہے، وہ اجر و ثواب کے لالچ سے نکال کے اس کی بات کی، روحانی ترقی نہیں ہوتی۔ لہذا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، یہ بات بڑی اہم ہے کیونکہ اخلاق کی بات کی، آپ فرماتے ہیں کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا، اکثر ما یدخل الجنہ التقوی وحسن الخلق۔ صحابہ کرام نے پوچھا ہوگا، پوچھا یا رسول اللہ کون سے اعمال ایسے ہیں جو سب سے زیادہ جنت میں داخل کروائیں گے، کون سے اعمال ایسے ہیں جو پاورفل اعمال ہیں، جن کے اندر بڑی تاثیر ہے کہ ہم ان اعمال کے ذریعے سیدھا جنت میں جائیں گے۔ دیکھیں ہمارا المیہ یہ ہے کہ اگر ایک شخص خطیب ہے، ساری زندگی اپنے بہت اعلیٰ خطیب و وقت کا اسی دھندے سے نہیں نکلتا، کیا ہو گیا؟ بڑے بڑے خطیب دنیا میں ہوئے، فوت ہو گئے، کیا ہو گیا؟ ایک شخص نعت خوان ہے، پوری زندگی وہ اسی انسان گمان سے ہی نہیں نکلتا۔ ایک شخص لیڈر ہے، ساری زندگی وہ اسی انسان اور گمان سے ہی نہیں نکلتا۔ ایک شخص عالم ہے، پوری زندگی وہ علم کے سام اور گمان سے ہی نہیں نکلتا۔ سمجھ آئیے بات، یہ سب چیزیں اسے بیکار کر دیتی۔ صحابہ کرام نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ایسے اعمال کچھ ارشاد فرمائیں جو اتنے پاورفل ہوں کہ سب سے زیادہ وہ جنت میں لے جائیں، ہمیں جنت میں داخلہ کرا دیں۔ کون سے آپ؟ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب ارشاد فرمایا سب سے زیادہ جنت میں داخل کرنے والی دو چیزیں ہوں،
یعنی جن کے باعث بندے سب سے زیادہ جنت میں داخل ہوں گے. دو چیزیں ہوں گی، ایک تقویٰ یعنی پرہیزگاری، برائی سے بچنا، خواہ خیال کی برائی ہو، عمل اور ارادے کی برائی ہو، خواہ سوچ کی برائی ہو، خواہ عمل فعل کی برائی ہو، تقویٰ پرہیزگاری اور حسن خلق اچھا اخلاق. فرمایا اچھا اخلاق اور پرہیزگاری، یہ دو چیزیں سب سے زیادہ جنت میں یہ لے جانے والی. یہ جو میں ہے حسن اخلاق کی جڑ کاٹ دیتی اور پرہیزگاری کی بھی جڑ کاٹ دیتی. اگر یہ نقطہ ہماری سمجھ میں آ جائے کہ میں نے یہ نیکی نہیں کی، میں نے یہ نہیں کیا، میں نے یہ نہیں کیا، اس کام کا باعث میں نہیں بنا، یہ میری وجہ سے نہیں ہوا، یہ اگر سمجھ میں آ جائے، یہ اللہ کی توفیق ہے اور یہ اللہ کا احسان ہے کہ اس نے یہ نوکری مجھ سے لے لی، بس شکر گزار ہو، شکر گزار. اگر یہ سوچ ہو جائے تو بندہ میں توازو آتی ہے. کیا توازو اور انکساری آتی ہے؟ بندہ جھکتا ہے اور ڈرتا رہتا ہے. وہ جو جھکتا ہے ڈرتا ہے، وہ جھکنا اور ڈرنا اسے پرہیزگاری عطا کر دیتا ہے. یہ درمیان میں ایک بات ہوئی نا مثال کے طور پہ، اس کا ایک واقعہ اس کو ایک حدیث سے بتانا چاہتا ہوں. یہی جو نقطہ میں نے بتایا، چونکہ مضمون ہے حسن خلق اخلاق کو سنوارنا، ہمیں معلوم ہی نہیں کہ وہ کیا کیا شے اخلاق میں آتی، ہمیں یہ بات معلوم ہی نہیں. میں سمجھا یہ رہا تھا، مثلا آپ بیٹھے، اب دو رخ ہیں، بعد میں آپ سے کوئی بڑا آ گیا ہے مجلس میں، دونوں کی طرف ایک ایک میں ہے. کیا اگر آپ دوسرے کی میں کی طرف دیکھیں گے تو آپ کبھی سنور نہیں سکتے؟ اس کی میں اسی کے ساتھ رہنے دیں، وہ اس میں کو پالتا ہے یا میں کو مارتا ہے، وہ دھندا اسی کے پر چھوڑ دیں. آپ اپنی میں کو خیال کریں، اس کو ذبح کریں. مثلا کوئی بڑا آئے مجلس میں، اس کی میں اسے کیا سجائے گی؟ یہ عہدیداران، قائدین، علماء، رہبر، رہنما، بڑے آپ میں سے لوگ، ویمن لیگ میں ہر کوئی جو کسی اعتبار سے بڑا ہے یہ اس کے لیے، اور ہر دوسرا جو کسی اعتبار سے چھوٹا ہے، دونوں کی طرف ایک میں ہے. بڑا یہ سمجھے گا کہ میں بڑا ہوں، میں آیا ہوں تو میرے لیے جگہ چھوڑ دیں. یہ جو ہی سوچ یا توقع اسے اس کے مرتبے سے گرا دے گی کہ میں آیا ہوں، میرے لیے جگہ چھوڑ دیں، میرے لیے جگہ خالی کر دیں. یہ توقع جب اس کے اندر آئے گی، میں یہ توقع پیدا کرتی ہے، اس کا مرتبہ گر جائے گا، حسن خلق سے گر جائے گا، اس کی نظر میں گر جائے گا. اب یہ اس پر چھوڑ دیں، خدا جانے وہ یہ سوچتا ہے یا عالم الغیب تو نہیں ہے. آپ اب میں آپ میں سے ہر ایک کو سمجھا، عالم الغیب تو اللہ ہے، اس نے سوچا، خواہش کی، توقع کی یا نہیں کی، یہ اس پہ چھوڑ دیں. دلوں کے حال کو مت معلوم کیا کریں، یہ بھی اخلاق کا تھا حسن خلق میں، دلوں کے حال معلوم نہ کیا کریں، یہ اللہ کا کام. اب آپ کا کام کیا ہے؟ آپ کا کام یہ ہے، ایک چھوٹے سے واقعے سے مثال دے رہا ہوں. علماء کرام، علماء دین آئے ہیں، وہ دین میں رہبر ہیں، وہ علماء بڑے ہیں، آپ وہ آئے ہیں، آپ کے اندر ایک میں تھی، اور وہ کیا تھی؟ میں پہلے سے بیٹھا ہوں، میں بولی کہ میں پہلے سے بیٹھا ہوں، وجہ ہے میں معتکف ہوں، وجہ ہے تو میں بیٹھا ہوں، تو میں کیوں کسی کے لیے جگہ چھوڑوں؟ وجہ ہے، ایک سوچ ہے، میں ایسے ہی سوچتی ہے، ہم کچھ نہیں کر سکتے، میں ایسے ہی سوچے گی کہ میں پہلے بیٹھا ہوں، میں بڑی دیر سے آیا، سب سے پہلے پہنچا، اتنا وقت پہلے آیا، اتنی دیر سے میں آ کے بیٹھا. وہ درست سوچ رہا ہے، میں اس طرح ہی سوچتی، اسی کو میں کہتے ہیں.
अब या मैं को रखना है या मैं को मारना है, एक ही काम होगा। अगर मैं को रखें तो बंदा कहेगा ठीक है मैं तो पहले से बैठा हूं, जहां जगह मिलेगी आने वाले आलिम दीन हैं या जो भी हैं बैठ जाएंगे, आपकी मैं सलामत रही। और अगर ये तरबियत जो मैं कर रहा हूं, आपने फैसला किया कि इसी मैं का तो सफाया करना है, तो देखते ही कि ये मुझसे बड़ा है, ये मुझसे इल्म वाला है, मुझसे ज्यादा तकवा वाला है, बुजुर्ग है, फौर ही अपनी जगह छोड़ दें। आप यहां तशरीफ रखे बैठे, आपने जगह छोड़ दी उनके लिए, जगह छोड़ दी मगर अल्लाह के यहां जगह बन गई। मेरी बात समझे, आपके किसी के लिए जगह छोड़ने से खुदा के हुजूर जगह बन जाती है। ये बातें समझ में नहीं आई उम्र भर में, इसी पर मरते रहते हैं हम। अब इस पर एक हदीस पाक सुनाता हूं, और ये जगह छोड़ दी किसी के लिए आपने, ये इबादत भी हो गई, हुस्ने खुलक भी हो गया, इधर जगह छोड़ी उधर जगह, तो आपको ये जगह चाहिए या वहां जगह चाहिए, बताएं हाथ खड़ा करके कहां की जगह चाहिए। तो फिर ऐसा क्यों होता है कि जब कोई बड़ा उम्र में बड़ा हो, इल्म में बड़ा हो, आमाल में तकवा में बड़ा हो, बुजुर्गी में बड़ा हो, जब कोई आए तो कहना क्यों पड़ता है कि नौजवान छोड़ दें उनके लिए जगह। अगर मैं देख रहा हूं तो वो नौजवान नहीं देख रहे होते बेटे, मैं तरबियत के लिए कह रहा हूं, देख रहे होते हैं कि नहीं जी? तो कौन सी शय है जो देख कर भी बड़ा आया है तो बैठाए रखती है? कुछ तो होगा ना भाई, कील तो नहीं लगे हुए, कील तो नहीं ठोके हुए कि आप उठना तो जा रहे हैं मगर उठा नहीं जा रहा, चिपके हुए भी नहीं है ना, है ऐसा है कि उठना तो चाह रहे हैं मगर उठा नहीं, ऐसा तो नहीं है। तो कोई शय तो है ना जो उठने नहीं दे रही, उसको मैं कहते हैं। क्या ये ऐसी जालिम चीज है? नजर नहीं आती, नजर नहीं आती मगर जिधर देखो है यही। नजर भी नहीं आती क्या, और जिधर देखो यही, हर तरफ इसी की कार फरमाई है, इसी की जलवागरी है और इसी की तबाही है। आका अलैहिस्सलाम की हदीस पाक सुनी, ये भी हुस्ने खुलक के बाब में, ये मैंने हदीस सुनानी थी थोड़ा आगे चलकर, मगर एक तरबियत का नुक्ता चूंकि आ गया वाकया तो मैं तरबियत के लिए सुना रहा हूं। इसी मौका पर फिर हम पलट के आ जाएंगे। हजरत वासिला बिन अल खत्ताब अल कुरैशी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आका अलैहिस्सलाम के सहाबी, वो रिवायत करते हैं उनसे, मस्जिद नबवी में आका अलैहिस्सलाम तशरीफ फरमाते, अकेले बैठे थे। बोलिए क्या? अकेले बैठे थे आका अलैहिस्सलाम मस्जिद में, एक शख्स दाखिल हुआ। अब पूरी मस्जिद है, मस्जिद का पूरा सहन है, सारी जगह खाली है, आका अलैहिस्सलाम तशरीफ फरमाए, एक शख्स दाखिल हुआ। जब वो शख्स आया, दाखला रजुल अल मस्जिद वन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहदहू, एक शख्स हाजिर हुआ मस्जिद में, दाखिल हुआ आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में, और आका अलैहिस्सलाम तन्हा तशरीफ फरमा थे, अकेले, मजलिस नहीं थी और लोग नहीं बैठे थे। फतहर्रक लहुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो शख्स आया तो अकेले बैठे हुए आका अलैहिस्सलाम अपनी जगह से थोड़ा सा उठ के हटे और पीछे हट गए, थोड़ी सी जगह आपने छोड़ दी, हिले और जगह छोड़ी थोड़ी सी, तहर्रुक फरमाया। फकील लहु या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल मकान वासे, अर्ज किया गया या रसूल अल्लाह सल्लम, यहां तो और बैठा हुआ ही कोई नहीं, यूं तो बड़ी वुसअत है जगह में, जगह सारी खुली है, खाली पड़ी है, आपके पास सब खाली खाली जगह है। तो वो आके बैठ जाता, जगह की तंगी नहीं थी, तो आपने उसके आने पर थोड़ी सी जगह छोड़ी और हरकत फरमाई, वुसअत पैदा की। इसकी वजह क्या है? फकाला इन्ना लिल मुमिन हक्का,
فرمایا بے شک جگہ کی تنگی نہیں تھی مگر مومن کا ایک حق ہوتا ہے، میں نے اس کا حق ادا کرنے کے لیے اپنی جگہ سے ہلا پیچھے ہٹا. اس کو امام بیہقی نے شعب الایمان میں روایت کیا. اب یہ آپ اس پہ غور کریں، اس میں کتنا عظیم سبق ہے. یہ وسعت پیدا کرنا جبکہ مکانی وسعت پیدا کرنے کی ضرورت بھی نہیں تھی، یہ عمل ہے آقا علیہ السلام، یہ حسن خلق ہے. اس لیے تو اللہ پاک نے فرمایا اے حبیب انکا لعلی خلق عظیم، محبوب آپ بڑے عظیم اخلاق پر فائز ہیں. اللہ ہو کر فرما رہا ہے، اس نے بنایا ہی ایسے ہے نا. اس کی جھلک، اس کی جھلک ہمیں اپنی زندگیوں میں اور اپنی طبیعتوں میں پیدا کرنا. تو آقا علیہ السلام نے یہ سبق دیا. اور پھر ایک بڑی عجیب بات، جب پوچھا گیا یا رسول اللہ جگہ تو بڑی وسیع ہے، آپ نے ایسا عمل کیوں فرمایا، ایسا فعل؟ تو آقا جواب سنی، آقا علیہ السلام کا جواب پھر پڑھتا ہوں، اس جواب میں کہیں لفظ میں نہیں آئے گا. میں نے اس لیے کیا اس کے لیے جگہ کھول دوں، میں نے اس لیے کیا کہ اس کو وسعت محسوس ہو، میں یہ کروں. آقا علیہ السلام کا جواب پھر پڑھتا ہوں، اس میں میں نہیں آئے گا. آپ نے جواب سنی، یا رسول اللہ آپ نے ایسا کیوں فرمایا؟ آقا نے فرمایا ان للمؤمن حقا، مومن کا حق ہوتا ہے، مومن کا حق ہوتا ہے. یعنی جو اس کے لیے آقا علیہ السلام نے فرمایا، اس عمل کو بھی اپنی ذات کی طرف کسی نیکی اور بھلائی کے ساتھ منسوب نہیں کیا. میں نے بھلائی کے ارادے سے کیا، میں نے اس کو عزت و تکریم دینے کے لیے کیا، نہیں، میں کو نکال دیا. فرمایا مومن کا حق ہوتا، مطلب کیا تھا کہ مومن وہ ہے جو مومن کا حق ادا کرے، اس کو عزت افزائی کا احساس دے آنے والے کو، اس کو تکریم کا، احترام کا، تکریم کا، عزت کا احساس دے. تو وہ احساس آپ کچھ کریں گے تو اسی سے ہی ہوگا نا، اس کو آپ کچھ کریں گے، جگہ وسیع کریں گے، چھوڑیں گے، اٹھیں گے، بٹھائیں گے، استقبال کریں گے، تو یہ آپ کا جو فعل ہے، پھر آپ کو میں کہنے کی ضرورت نہیں ہوگی، خود بخود آنے والے مومن کا حق ادا ہو رہا ہے، اور اس مومن کا حق ادا کر کے آپ خود مومن بن رہے ہیں. مومن بن رہے ہیں، ادھر جگہ چھوڑ رہے ہیں، ادھر جگہ بنا رہے ہیں. اب یہ جو میں نے بات کی، اس کو ہم لے آتے ہیں اس ان حدیثوں کے ساتھ. پہلے تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ سب سے زیادہ جو شے تمہیں جنت میں لے جائیں گی، دو چیزیں، وہ دو ہوں گی، پرہیزگاری، تقویٰ اور حسن خلق. پوری حسن خلق، یہ تمہیں پرہیزگاری اور حسن خلق تمہیں جنت میں لے جائیں گی. اور یہ جو حسن خلق ہے، اس پر حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس پر پھر بیان کرتے ہیں کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرمایا اتق اللہ حیث ما کنت واتبع السیئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. وہی دو چیزیں جو پہلی حدیث میں بیان ہوئی، کہ دو چیزیں جنت میں لے جائیں گے. فرمایا ایک تقوی اور ایک اخلاق حسن. حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ اے بندے، اللہ سے ڈر، ہمیشہ اللہ سے ڈر، اللہ کا تقوی اختیار کر، حیث ما کنت، جہاں بھی ہے، جس جگہ ہے، اللہ کا تقوی اختیار، اللہ کا تقوی اختیار کر. اور تقوی کے لیے یہ نقطہ سمجھ لیں، تقوی کبھی ظاہری کام کاج سے پیدا نہیں ہوتا،
ظاہری افعال اور اعمال سے پیدا نہیں ہوتا. تقویٰ کی جو اصل محل اور زمین ہے جہاں تقویٰ اگتا ہے، جہاں سے تقویٰ وجود میں آتا ہے، جہاں تقویٰ تشکیل پاتا ہے، وہ جگہ دل ہے، قلب ہے. اگر دل کا حال نہ بدلے تو کبھی تقویٰ نصیب نہیں ہوتا. اگر دل کا حال نہ بدلے تو تقویٰ نصیب نہیں ہوتا، قرآن مجید میں ارشاد فرمایا گیا. وَمَنْ يُعَزِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. جو اللہ کی نشانیوں کی تعظیم کرتا ہے، اللہ کے شاعر کی، اللہ کے احکام کی، اللہ کے عوامر کی، اللہ کی کتاب کی، اللہ کی شریعت کی، اللہ کے نبیوں رسولوں کی، اللہ کے محبوبوں مقربوں ولیوں اور دوستوں کی، اللہ کے محبوب مقرب مقدس مقامات کی، اللہ کی نعمتوں کی، جو اللہ کی نشانیاں ہیں، یہ سب اللہ کی نشانیاں ہیں، یہ سب اللہ کی. اب اللہ کی نشانی کا ایک نقطہ ہے سمجھا دوں، اس کی کیا تعریف کریں گے؟ بہت تعریفات ہیں. بعض لوگ کہہ سکتے ہیں کہ یہ کعبہ اللہ کے شاعر نشانیوں میں سے ہے، صفا مروہ اللہ کے، چونکہ فرمایا ان صفا والمروۃ من شعائر اللہ، یہ سب اللہ کی نشانی. کامل تعریف اللہ کی نشانی کی یہ ہے، کوئی شے، خواہ کوئی مقام ہو، جگہ ہو، خواہ کوئی گھر ہو جیسے کعبہ، خواہ کوئی پہاڑ ہو جیسے صفا مروہ، خواہ کوئی شہر ہو، خواہ وہ نبی اور ولی ہو، کوئی ہستی، کوئی بزرگ، کوئی بندہ، خواہ کوئی عمل اور فعل ہو، کوئی نعمت ہو، کوئی شے جو آپ کو اللہ یاد دلا دے اس کو شاعر اللہ کہتے ہیں. کوئی شے جو اللہ کی یاد دلا دے، جو اللہ کی یاد کی علامت بن جائے، وہ اللہ کی نشانی ہے. نشانی کہتے اسے ہیں کہ جو کسی کو یاد کرائے. نشانی کہتے ہیں نا اللہ کی نشانیوں کو. نشانی کسے کہتے ہیں؟ جس سے کسی کی ایک بڑی سادہ موٹی اور پنجابی میں کہتے ہیں پکی پیڑی تعریف بتا دی. دنیا کا کوئی علم، کوئی فن، کوئی کتاب اور کوئی عالم اس کا انکار نہیں کر سکتا. یہ ختم ہو گئی بات. نشانی کہتے ہیں کیا؟ یہ نشان کا لفظ ہے نا، قدموں کا نشان ہے. تو نشان سے کیا پتہ چلتا ہے؟ کہ کوئی یہاں چلا ہے. آپ سمجھ گئے؟ کسی نے زور سے پکڑا اور ہاتھ پر نشان پڑ گئے. تو آپ نشان کہتے کیوں ہیں؟ اس لیے کہتے ہیں کہ وہ کچھ خبر دیتا ہے کسی چیز کی، کسی بندے کی، کسی کام کے ہونے کی، کسی کی گرفت کی، کسی کے چلنے کی. کوئی نشان اس کو کہتے ہیں جو کسی کی علامت بنتا، کسی کی خبر دیتا ہے. تو کوئی خواب بلا ہو، صفا مروہ ہو، خواہ وہ کعبۃ اللہ ہو، خواہ وہ ہزاروں لاکھوں لوگوں کا طواف کرنا ہو، خواہ مینا میں قربانی دینا ہو، خواہ عرفات میں جمع ہونا ہو، خواہ اللہ کا نبی ہو، کوئی ولی ہو، برگزیدہ ہستی ہو، کوئی شے اللہ کے نام پر جانور قربان جو کیے جاتے ہیں قربانی، خواہ وہ جانور ہی کیوں نہ ہو، شاعر اللہ کے لیے کوئی تعین ہی نہیں ہے. بھئی یہ ہے اور یہ نہیں. وہاں اونٹوں اور گائے کو، جانوروں کو بھی شاعر کہا ہے. یہ اللہ کی نشانیاں ہیں. کیوں؟ کہ انہیں منا میں اللہ کے نام پر اللہ کے لیے قربان کیا جا رہا ہے. تو قربانی اللہ کی نشانی. ہر وہ شے جو اللہ کی یاد دلا دے، ذہن کو اللہ کی طرف متوجہ کر دے، اور وہ اللہ کی اس وہ نشانی بن، اس کو شاعر کہتے ہیں، وہ اللہ کی نشانی. لہذا اس کے لیے قید نہ رہی تو نیک بندے، صالح اولیاء، مقربین، صالحین، نیک بندے بھی اللہ کے شاعر ہیں، مقدس نیک جگہیں بھی اللہ کے شاعر ہیں، مناسک اور ارکان بھی اللہ کے شاعر ہیں. یہ نقطہ بھی سمجھ آ گیا؟ بڑی آسانی سے سمجھا سکیں گے. شاعر، شاعر جیسے شعار،
شعار بھی نشانی کو کہتے ہیں، جس سے کسی کی پہچان ہو جائے، نشانی بن جائے. اور اسی ایک ہی قبیلے کا لفظ ہے شعور، شعور سوچ کا آ جانا، کوئی چیز دیکھی تو کوئی کسی کی سوچ آ گئی ذہن میں. یہ شعور، یہ شعار، یہ شاعر سارے ایک ہی خاندان کے لفظ ہیں. یعنی آپ کے ذہن میں ایک فکر آ گیا، کسی کی یاد آ گئی، کسی کا خیال آ گیا، کسی کی طرف دھیان چلا گیا. آپ کسی بچے کو دیکھتے ہیں، اس کی شکل صورت دیکھ کر منون کہتے ہیں مجھے آپ کا باپ یاد آ گیا ہے، باپ یاد آ گیا. وہ باپ کا شعار ہے، وہ باپ کے شاعر میں سے ہے، باپ کا شعار ہے، وہ نشانی ہے باپ کی. سو اللہ پاک نے فرمایا جو اللہ کی نشانیوں کی تعظیم کرے. اب اللہ کی نشانیوں کا مفہوم واضح ہو گیا، اس پر کوئی جھگڑا اور مناظرہ کرنے کی حاجت نہ رہی. قرآن مجید میں ہی بے شمار چیزوں کو، پہاڑوں کو بھی اللہ نے اپنی نشانیاں کہہ دیا ہے، ارکان اور مناسک کو بھی نشانیاں کہہ دیا ہے، جانوروں کو بھی نشانیاں کہہ دیا ہے. اللہ کے بندوں، جانوروں کو اللہ کی نشانی مان رہے ہو تو اللہ کے مقرب بندوں کو نہیں مانتے؟ یہ کیا عقل کی بات ہے؟ یعنی اونٹ اور گائے، اونٹ اور گائے جانور تو اللہ کی نشانی جائز ہو گئے، اور جو اشرف المخلوقات ہے انسان، تو انسان اللہ کا شاعر نہیں بن سکتا؟ سمجھنے والی بات ہے. جانور کو کس نے شاعر اللہ میں داخل کیا؟ اس نسبت نے کہ وہ جس مقام پر لا کر ذبح کیا جا رہا ہے، نذر کیا جا رہا ہے، وہ اللہ کی یاد دلا رہا ہے. ارے جانور تو پھر بھی کوئی جاندار شے تھا، جاندار شے، پہاڑ میں تو جان ہی نہیں ہے. پہاڑوں کو اللہ نے اپنا نشانی بنا دیا ہے. ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ، پہاڑ ہے وہ اللہ کی نشانی ہے، تو پہاڑ اللہ کی نشانی کیسے بن گئے؟ تو کسی نسبت نے انہیں اللہ کی نشانی بنا دیا، چونکہ اس نسبت نے آپ کا دھیان اس حضرت حاجرہ کے عمل کی طرف پھیر دیا. وہ جو اللہ کے لیے یہاں چھوڑے گئے تھے، ابراہیم علیہ السلام ان کو لائے تھے، اللہ کے لیے یہاں چھوڑ گئے تھے، وہ پیاسے ہوئے تھے، وہ اللہ کی بندی دوڑی تھی، تو ان پہاڑوں پر جو نظر پڑی تو کچھ یاد آ گیا، اس یاد نے اسے اللہ کی نشانی بنا دیا. تو پہاڑ اللہ کی نشانیاں ہیں، جانور اللہ کی نشانیاں ہیں، تو اللہ کے بندے، مقرب بندے، وہ اللہ کی نشانیاں نہیں ہو سکتے؟ یہ کہاں کی عقل ہے، کہاں کا شعور ہے؟ گویا آپ کو شاعر کا شعور ہی نہیں ہے، شاعر کا شعور ہی نہیں اور شعار کا شعور ہی نہیں ہے. جو اس لیے آقا علیہ السلام سے پوچھا گیا کن کی مجلس میں بیٹھے، تو آقا علیہ السلام نے فرمایا ان کی مجلس میں بیٹھا کرو جن کو دیکھو تو اللہ یاد آ جائے، جن کا دیکھنا تمہیں اللہ کی یاد دلا دے ان کی مجلس میں بیٹھو. تو جن کا دیکھنا اللہ کی یاد دلا دے، پتہ چلا وہ بندے اللہ کی نشانی ہوتے ہیں، وہ بندے اللہ کی نشانی ہوتے ہیں، وہ اللہ کی نشانیاں ہیں، وہ اللہ کی. پہلے اللہ کی نشانیاں بہت ظاہر تھیں، اب وقت کے ساتھ ان پر پردہ ڈال دیا گیا ہے، اب خال خال نشانی نظر آتی ہے، زیادہ نشانیاں چھپا دی گئی ہیں. جنہیں دیکھو، جن کی مجلس میں بیٹھو تو اللہ کی یاد آ جائے، وہ اللہ کی یاد دلانے والے اللہ کی نشانی ہیں. فرمایا جو اللہ کے شاعر کی تعظیم کریں، یہ تعظیم دلوں کا تقویٰ ہے. کیا ہے؟ دلوں کا تقویٰ. تو پتہ یہ چلا اصل کہ تقویٰ کسی جسمانی فعل کا نام نہیں ہے، تقویٰ جسمانی فعل کا نام نہیں ہے. جسمانی فعل، جسمانی عمل ایک عمل ہے، وہ فعل ہے، وہ عمل ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں رزق حلال کھانا یہ تقویٰ ہے، نہیں، وہ جو رزق حلال کھانے کا عمل اٹ سیلف تقویٰ نہیں بنا. حرام سے پرہیز کرنا، یہ پرہیز کرنا از خود یہ تقویٰ نہیں ہے. عوامر بجا لانا از خود یہ تقویٰ نہیں. مناہی گناہوں سے بچنا، یہ بچنے کا فعل از خود تقویٰ نہیں ہے.
یہ جتنے افعال اور جتنے اعمال عوامر و نواہی کے تحت جن کو ہم تقویٰ سمجھتے ہیں ان میں کوئی فعل بھی تقویٰ نہیں ہے، یہ سارے افعال اور اعمال ہیں۔ تقویٰ ان کے پیچھے ایک حالت قلب ہے۔ اس نے حرام کھانا کیوں چھوڑا، وہ کیوں کا جو جواب ہے اسے تقویٰ کہتے ہیں۔ یاد رکھ لیں، اس نے حرام نہیں کھایا، یہ حرام ہے، یہ کام میں نہیں کروں گا، یہ کام اٹ سیلف تقویٰ نہیں بنا، تقویٰ اس کے اندر ہے، تقویٰ اس کے اندر ہے۔ وہ فعل ایک جسم ہے، وہ ایک صورت ہے، تقویٰ اس کے اندر کوئی شے ہے۔ اور وہ کیا شے ہے؟ وہ سبب جس کی وجہ سے اس نے فعل حرام سے اجتناب کیا، میں یہ کام نہیں کرتا، میں یہ حرام نہیں کھاتا۔ کیوں نہیں کھاتا؟ اللہ نے روکا، دل ڈر گیا ایسا کام کرنے سے جس سے مولا ناراض ہو۔ تو وہ جو دل کی حالت تھی، دل کا خیال تھا، دل کا دھیان تھا، دل کا عزم تھا، دل کا حال تھا، وہ دل کے حال کو تقویٰ کہتے ہیں۔ میں نے یہ فرض بجا لانا ہے، میں نے یہ امر بجا لانا ہے، یہ حق بجا لانا ہے، ادا کرنا ہے۔ کیوں؟ یہ اللہ کا حکم ہے، اس کے کرنے سے اللہ راضی ہوگا، اس کے نہ کرنے سے اللہ خفا ناراض ہوگا۔ وہ جو دھیان ہے دل میں اور دل کا جو حال ہے، جو آپ کو کسی برے کام کے نہ کرنے اور اچھے کام کے کرنے پر تیار کر رہا ہے، اس حالت قلب کو تقویٰ کہتے ہیں۔ سمجھ گئے آپ یہ بات؟ وہ جو قلب کی حالت ہے اس کو تقویٰ کہتے ہیں۔ اس لیے قرآن مجید نے کہا، یہ بات بڑی عجب ہے، فرمایا وَمَن يُعَظِّم شَعَائِرَ اللَّهِ، جو اللہ کی نشانیوں کی تعظیم کرتا ہے۔ اب تعظیم کرنا اللہ کی نشانیوں کی، یہ تو کسی فعل سے ظاہر ہوتی ہے۔ آپ نے کسی کی تعظیم کی یا نہیں کی، تو کوئی فعل کریں گے تو ظاہر پتہ چلے گا نا تعظیم کی۔ آپ میری بات سمجھیں، آپ نے اللہ کی نشانیوں کی، اللہ کے احکام کی، ارکان دین کی، مناسک کی، مقدس مقامات کی، شرائع کی، احکام الہیہ کی، سنت نبوی کی، آقا علیہ السلام کے ارشادات کی، یہ سارے شاعر اللہ کی تعظیم کی۔ بھئی کیسے پتا چلا تعظیم کی؟ کچھ کریں گے تو پتا چلے گا نا تعظیم ہوئی۔ تو تعظیم کے لیے کچھ اپیرنٹلی کچھ صادر ہوگا۔ تو وہ جو تعظیم کی، اللہ پاک نے فرمایا، جھٹ ارشاد ہوا، یہ جو تعظیم کرتے ہیں اللہ کی نشانیوں کی، یہ دلوں کا تقویٰ ہے، انہیں محض کوئی فعل نہ سمجھو، یہ دل کا تقویٰ ہے، یہ دل کا حال ہے۔ تو تمہارا اللہ کے نیک بندوں کی، اللہ کی محبوب مقرب جگہوں کی، اللہ کے محبوب و مقرب احکامات اور فرامین اور ارشادات کی جب تعظیم کرتے ہیں، تو تعظیم دراصل اس کے پیچھے دلوں کا ایک حال ہے۔ تو جس کے دل کا حال درست ہے وہی تعظیم کرے گا، جس کے دل کا حال درست نہیں وہ تعظیم نہیں کرے گا۔ تو تعظیم کی اصل تقویٰ، تعظیم کی اصل بھی تقویٰ، اور تقویٰ دلوں کا حال ہے، تقویٰ دلوں کا حال ہے۔ اسی طرح سورہ حجرات میں جو ارشاد فرمایا، جو آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں آپ کی آواز سے آواز کو اونچا کرتے ہیں، ان کے اعمال سارے غارت ہو جاتے ہیں، ضائع ہو جاتے ہیں، اور فرمایا جو لوگ اپنی آواز کو آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں پست رکھتے ہیں، نیچے کرتے ہیں، ان کے لیے کیا فرمایا؟ جو اپنی آوازوں کو آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں آپ سے نیچے رکھتے ہیں، ادب سے آہستہ بولتے ہیں، آہستہ بولتے ہیں، فرمایا اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوی۔ یہ دوسری دلیل دے رہا ہوں، دو سندیں دے رہا ہوں، کہ تقویٰ کوئی عمل اور فعل نہیں ہے، تقویٰ حال قلب ہے۔ فرمایا جو اونچی آواز سے بولتے ہیں وہ کفر کرتے ہیں، کیونکہ بے ادبی کرتے ہیں، جو آہستہ آواز سے بولتے ہیں وہ ادب کرتے ہیں بارگاہ رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو جو حضور علیہ السلام کی بارگاہ کا ادب کرتے ہیں
فرمایا ادب کرنے والوں کے دلوں کو ہی اللہ نے تقویٰ کے لیے چن لیا ہے. اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقویٰ, ادب وہی کرتے ہیں جن کے دلوں کو اللہ پاک نے پہلے ہی تقویٰ کے لیے چن رکھا ہے. حضرت بایزید بستامی کے قول کو یہاں ملائیں, جو ادب کرتے ہیں حضور کی بارگاہ کا ادب کرتے ہیں, یہ وہ لوگ ہیں امتحن اللہ, جن کے دلوں کو اللہ نے چن لیا تھا ان کے دلوں کو للتقویٰ. تو جن کے دل پہلے ہی حالت تقویٰ پر اللہ نے بنا دیے تھے انہی کو توفیق ادب ہوتی ہے. تو ادب بعد میں ہوا, ادب بعد میں وہ اس وجہ سے نصیب ہوا ادب کہ ان کے دل تقویٰ کے حال پر قائم کر دیے گئے تھے. یہی حضرت بایزید بستامی نے فرمایا تھا نا, وہ میں دہرا رہا ہوں. وہ کہتے تھے میں شروع شروع میں یہ سوچتا تھا کہ میں اللہ سے محبت کرتا ہوں, اللہ کو طلب کرتا ہوں, اللہ کا ذکر کرتا ہوں. جب پردے اٹھے تو سمجھ آ گئی کہ یہ میری ساری سوچیں غلط تھیں. جب پردے اٹھے اور میں نے دیکھا تو حقیقت یہ نکلی کہ اللہ نے مجھ سے محبت پہلے کی اور میری محبت اس کے لیے بعد میں آئی. اللہ نے مجھے پہلے چاہا طلب کیا, میں نے اس کو بعد میں طلب کیا. اللہ نے مجھے پہلے یاد کیا, میں نے اسے بعد میں. تو اللہ کی طرف سے ایک توفیق پہلے نصیب ہوتی ہے. اللہ کی طرف اللہ کا پہلے یاد کرنا, اس کو دوسری اصطلاح میں توفیق بھی اسی کو کہتے ہیں. یہ لفظ توفیق آپ نے سنا نا کہ اللہ کی توفیق, توفیق بھی اسی کو کہتے ہیں. اللہ نے جن کے دلوں کو تقویٰ کے حال پہ قائم فرما دیا ان سے ادب صادر ہوتا ہے, وہ ادب کرتے ہیں, وہ تعظیم کرتے ہیں. آپ نے دونوں جگہ دیکھا. سمجھانا مقصود یہ ہے کہ تقویٰ, تقوی القلوب, یہ تقویٰ اور امتحن اللہ قلوبہم للتقویٰ, تقویٰ دلوں میں گھر کرتا ہے. تقویٰ کا مقام قلب ہے, تقویٰ کا مقام جسم نہیں ہے. تقویٰ کا مقام جسم نہیں ہے, کیا ہے؟ دل ہے. تو پھر تقویٰ حاصل کرنے کے لیے بھی دل کو بدلنا ہوگا. تقویٰ کو حاصل کرنے کے لیے بھی بولیے بولیے دل کا حال بدلنا ہوگا. اگر دل کا حال نہ بدلے تو جسم کا حال نہیں بدل سکتا. دل کا حال بدلے بغیر جسم کا حال بدلنا ریاکاری ہے. دل کا حال بدلے بغیر جسم کا حال بدلنا بولیے ریاکاری ہے. ہم اسی میں مر گئے. اس لیے کارکنان, عہدیداران, سب لوگ اس بات کو جما لیں اپنے دلوں میں کہ کچھ نہیں ہے جو ہم کر رہے ہوں. اگر اللہ چاہتا ہمیں انسان ہی نہ بناتا, کتا بنا دیتا. بولی ہمارے انسان ہونے پر بھی ہمارا اختیار تھا, اس نے, یہ اس کا ارادہ ہوا کہ ہم انسان بنے, یہ اس کا ارادہ ہوا کہ مسلمانوں کے گھر میں پیدا ہوں, یہ اس کا امر ہوا کہ آقا کے غلام ہوں, یہ اس کا امر ہوا کہ منہاج القرآن میں آئیں, یہ اس کا امر ہوا کہ منہاج القرآن کے ذریعے مصطفی مشن کو چلائیں, یہ اس کا امر ہوا کہ موتقف بنے, یہ اس کا امر ہوا کہ اس تنظیم کو چلائیں, یہ اس کا امر ہوا کہ دین کی دعوت کو لے کے نکلیں, یہ اس کا امر ہوا کہ ویمن لیگ میں آ کے عورتیں ہو کر اس دیار میں جہاں ہر طرف کفر کی آواز بلند ہو رہی ہے خیر کا کلمہ لے کے نکلیں. اس کی توفیق ہوئی, اس کی توفیق ہوئی کہ آپ ایم ایس ایم اور یوتھ لیگ میں آ کر جوانی کی زندگی میں حضور کے عشق کی باتیں کریں اور اللہ کی محبت کی باتیں کریں. یہ سب کچھ اس کی توفیق سے ہوا. وہ نہ چاہتا تو بیٹے کچھ نہ ہوتا, اور وہ نہ چاہے تو کچھ نہیں ہوگا اور نہ کبھی کچھ ہوا. جب یہ ایمان ہے, اس نے چاہا تو سب کچھ ہوا, وہ نہیں چاہے گا تو کچھ نہیں ہوگا. لہذا جب آپ یہ سمجھ لیتے ہیں تو پھر میں کی جگہ بچتی ہے. میں ایک نقطہ اور سمجھا دیتا ہوں, اس کو اس طرح بھی سمجھیں. اگر سارا دل آپ کا, دل کا سارا گھر اللہ کے دھیان سے بھر جائے,
کوئی جگہ بچتی ہے جہاں میں کو رکھیں گے؟ بولیے آپ میری بات سمجھیں. اگر سارا دل اللہ کے دھیان سے، اللہ کے خیال سے، اللہ کی محبت سے، اللہ کے توفیق کے تصور سے پیچھے تک سنیں، منہمک ہو کر اللہ کے تصور، اس کی توفیق کے تصور سے، اس کی محبت کے تصور سے، اس کی ہدایت کے تصور سے، اس کی یاد کے تصور سے، اس کی رضا کے تصور سے، اس کی قربت کے تصور سے، اس کی رضا کے تصور سے اور مولا کے تصور سے سارا دل کا خانہ بھر جائے، کوئی جگہ بچتی ہے جہاں میں کو رکھیں گے؟ یہ جو کوئی جگہ ہوگی تو یہ میں رکھی جائے گی نا، اور اگر جگہ ہی نہ بچے، آپ بیٹھے ہوتے ہیں تو کہتے ہیں جگہ کوئی نہیں میں کہاں بیٹھوں، جگہ کوئی نہیں میں کہاں سو، کہتے ہیں نا، تو بیٹھنے کے لیے، رکھنے کے لیے جگہ چاہیے نا. آپ چیزوں کو ہٹاتے ہیں تو پھر جگہ بنا کے رکھتے ہیں، تو میں کے لیے کوئی جگہ ہوگی تو رکھیں گے نا. اگر وہ ساری جگہ اللہ کو دے دیں، اللہ کی توفیق کو، اللہ کے ذکر کو، اس کی یاد کو، اس کی رضا کو، اس کی خوشنودی کو، اس کی قربت کو، اس اللہ کی چاہت کو ساری جگہ دل میں بھر لیں، مولا کے خیال سے دل بھر لیں اور جگہ ہی نہ چھوڑیں، تو بولیے یہ کافر میں کہاں رہے گی؟ یہ ظالم اور کافر میں کہاں رہے گی؟ اس نے بندے کو برباد کر رکھا ہے. اور یہ اتنا عظیم تنظیموں کے اندر اعلیٰ کام کر کر کے پھر خدا کی قربت سے محروم رہ جاتے ہیں اور حال بدلنے سے محروم رہ جاتے ہیں. اس اعتکاف میں اس ظالم کافر میں کو ذبح کر کے جائیں، کر سکتے ہیں؟ اب یہ ایسی چیز تو میرے بیٹو ہے نہیں کہ میں چھری پکڑ لوں اور ذبح کرنے لگ جاؤں، تو آپ نہیں کرنا ہے. میں تو یہ محنت ہی کر سکتا ہوں، اور محنت ہی میں تو نہیں کر رہا، یہ مولا ہی فرما رہا ہے، اس کی ہدایت ہے، میں تو سنا رہا ہوں اس کی توفیق سے، تو ذبح تو آپ نے کرنا ہے. سمجھانے کی کوشش ہے، تو میں کی جگہ نہ چھوڑیں. اگر میں کی جگہ بچے تو تقویٰ بھی نہیں رہتا، چونکہ میں نے بتایا کہ تقویٰ کی جگہ بھی دل ہے. تقویٰ کی جگہ بھی، تقویٰ کا محل قلب ہے، دل ہے. اس میں کوئی میں جتنی جگہ پہ آئی تو وہاں کم سے کم تقویٰ تو نہیں آتا نا. جتنی جگہ پہ میں جتنی موٹی ہوتی گئی، موٹی ہوتی گئی، بڑی ہوتی گئی، تنظیمی میں، تحریکی میں، عہدے داری میں، سمجھ آ رہی ہے، ویمن لیگی میں، یوتھ لیگی میں، ایم ایس ایم ای میں، تحریکی میں، سیکرٹریٹی میں، ضلعی میں، تحصیلی میں، یہ میں کی میں کس میں بڑی ہوتی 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 بڑی. تو اگر وہ ساری جگہ میں بھر لے، اللہ کو کہاں، اللہ کی یاد کو کہاں رکھیں گے؟ یہ تو جگہ کی تقسیم کا معاملہ ہے بھائی، جس کو چاہو رکھ لو. گھر ایک ہے، کیا گھر ایک ہے، چاہو خود رہ لو، چاہو کرایہ داروں کو رہ ڈالو، چاہو رشتہ داروں کو ٹھہرا لو، رہنا تو ایک نے ہے. اور اگر اس گھر میں مولا رہ لے تو کیسا اچھا سودا ہے. اور اللہ کے، اللہ بس جائے، اور اللہ کے بسنے کا طریقہ عملاً سمجھا رہا ہوں آپ کو. آپ سوچیں گے نا، آپ کو آسان کر کے دے رہا ہوں، سوچیں گے کیسے اللہ کو، ہم تو چاہتے ہیں اللہ رہے، تو وہ طریقہ ہی بتا رہا ہوں نا، کیسے رہے. اللہ کی محبت، کوئی جگہ اس کی محبت لے لے گی، اللہ کی قربت کو طلب کرنا، کوئی جگہ اس کی قربت کا خیال لے لے گا، اللہ کی رضا، کچھ اس کی رضا کا خیال لے لے گا، اللہ کے لیے صدق نیت اخلاص، کوئی جگہ صدق نیت اور اخلاص لے لے گا، اللہ کا عشق، کچھ اس کی معرفت. سمجھ رہے ہیں نا میری باتیں؟ تو یہ بانٹ لیں اور سارا دل بھر لیں اللہ کی محبت اور اس کے ذکر کے ساتھ، یاد کے ساتھ بھر لیں، تاکہ کم سے کم میں تو نہ رہے. جب میں نہیں رہے گی تو تقویٰ بھی آ جائے گا اور حسن خلق بھی آ جائے گا، کیونکہ حسن خلق، تقویٰ کی بات ہو گئی اور حسن خلق یہ حدیث پاک تھی نا، حسن خلق یہ دل کی وسعت کا نام ہے. حسن خلق ایک لفظ میں اگر پوچھیں، ایک لفظ میں،
کہیں کہ بہت کچھ پڑھا دیکھا, کوئی آپ ایک لفظ میں نسخہ بتا دیں, اس نے خلق ہے کیا؟ یہ وسعت قلب کا نام, وسعت قلب, جس کا دل جتنا کھلا ہوتا چلا جائے وہ اتنا عظیم الخلق ہے, وہ اتنا عظیم الخلق ہے. اور آقا علیہ السلام کو چونکہ اللہ نے فرمایا عظیم الخلق, انک لعلی خلق عظیم, تو آقا علیہ السلام کا دل اتنا وسیع ہو گیا تھا, اتنا وسیع ہو گیا تھا کہ جس کا تصور بھی نہیں کر سکتے. وسیع ہوتے ہوتے یہاں تک وسعت پہنچ گئی تھی کہ جس گلی سے گزرتے تھے اور مائی دیکھ کر کوڑا کرکٹ پھینکتی تھی, جب ایک دو دن گزر گئے اور مائی نے کوڑا کرکٹ نہیں پھینکا تو اس کا بھی پوچھا کیا وجہ ہے مائی نے پھینکا نہیں ہمارے اوپر کوڑا, کہیں بیمار تو نہیں ہو گئی؟ تو صحابہ نے بتایا تو اس کا مزاج پوچھنے کے لیے چلے گئے. یعنی اس کا کوڑا کرکٹ پھینکنا آقا علیہ السلام, یہ وسعت قلب ہو جائے, اس کو بھی ایک تعلق بنا لیا تھا میرے آقا, آئے آئے کیوں پوچھنے گئے, اس کو بھی ایک تعلق بنا لیا تھا کہ میرے انتظار میں رہتی ہے. آئے آئے کیا آپ میری بات کو پا رہے ہیں, جو بات میں کر رہا ہوں, کہ میرے انتظار میں رہتی ہے, میرے گزرنے کا وقت دیکھتی رہتی ہے, تکتی رہتی ہے. گھڑیاں تو نہیں تھی نا اس زمانے, سائے کو دیکھ کے دیکھتی رہتی ہے کہ ان کے گزرنے کا وقت کب ہے, میرا انتظار کرتی ہے, اور عین جب میں گزرتا ہوں تو کوڑا کرکٹ جمع کر کے رکھتی ہے, پھر محنت کر کے پھینکتی ہے میرے اوپر. تو اس کے اس فعل کو بھی ایک تعلق بنا لیا تھا, اور پوچھیں چل کے کہیں بیمار تو نہیں ہے, اس کا بھی حق ادا کرے. تو حسن خلق کمانا وسعت قلب ہے, دل کا اتنا وسیع ہو جانا, اتنا وسیع ہو جانا کہ اس میں کوئی تنگی نہ رہے, حتیٰ کہ کوڑا کرکٹ پھینکنے والے کے عمل پر بھی تنگی نہ آئے. پھینکنے والے کے عمل پر بھی, کوڑا کرکٹ پھینکنے والے کے عمل پر بھی تنگی نہ آئے. اس لیے تقوی اور حسن خلق کو جوڑ دیا آقا علیہ السلام, اس طرح جوڑ دیا. تقوی یاد رکھ لیں, حسن خلق کے بغیر نہیں ملتا, اور حسن خلق تقوی کے بغیر نہیں ہوتا. یہ دونوں کا محل اکٹھا ہے, ایک ہی جگہ ہے قلب. مثلا اگر آپ کہیں کہ ایک شخص کڑوے مزاج کا لوگوں کو کاٹتا ہے اور بد مزاجی سے ملتا ہے, چہرہ کرخت رکھ کے ملتا ہے, برے بھلے طریقے سے ملتا ہے, اس کو متقی نہیں کہہ سکتا, متقی نہیں ہے. میں نے کہہ دیا متقی کسی فعل کا نام نہیں ہے, متقی اس کی حالت کا نام ہے, حال قلب ہے. تو اگر دل ہی تنگ ہے تو تقوی کہاں سے آئے گا؟ تو تقوی اور حسن خلق ساتھ ساتھ چلتے ہیں, اور یہ دونوں مل جائیں تو ایک بڑی بات کہہ رہا ہوں, بڑی. تقوی اور حسن خلق دونوں مل جائیں تو اسی کو ولایت کہتے ہیں. تقوی اور حسن خلق مل جائیں تو اس کو ولایت کہتے ہیں, یعنی دل اللہ کے یاد اور اس کی رضا کے دھیان سے بھر جائے, ایسا بھرے کہ میں نکل جائے, اس کو ولایت کہتے ہیں. ایسے شخص کو ولی کہتے ہیں. ولی کی کوئی شکل و صورت متعین نہیں ہے, ولی کا کوئی قد مقرر نہیں ہے, ولی کا کوئی ویٹ مقرر نہیں ہے, ولی کا کوئی لباس مقرر نہیں ہے. کیا؟ ولی کا کوئی لباس مقرر نہیں ہے, ولی کا کوئی رنگ نہیں ہے, کوئی شکل و صورت مقرر نہیں ہے, ولی کا کوئی گھر نہیں ہے مقرر, ایڈریس بھائی فلاں محلے میں رہے فلاں پہ نہ رہے, فلاں ملک سے ہو فلاں نہ ہو, ولی کی یہ کوئی ایسی شرائط نہیں ہے. اتنے نفل روز پڑھتا ہو, اتنے نہ پڑھتا ہو, اتنی تسبیح کرتا ہو, ایسی کوئی قیود اور شروط نہیں ہے. ولی کون ہے؟ جس کے قلب میں اللہ بسے اور میں نکل جائے, اور حسن خلق اور تقوی کا امتزاج عظیم, وہ ولی ہے, وہ ولی ہے. یہ ولایت ہے. اس لیے آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ جہاں کہیں بھی ہو اللہ کے تقوی میں رہو, اللہ کے تقوی میں رہو. اس لیے آقا علیہ السلام نے تقوی کا حکم فرما کر پھر فرمایا ساتھ ہی کہ اگر تقوی چاہتے ہو, تقوی, تو پھر یہ کرو
جو بھی تم سے کوئی برائی کرے اس برائی کو اچھائی سے مٹا دو. یہ حدیث پاک کے لفظ ہیں. واتبع السیئۃ الحسنۃ تمحوها. یہ وہ ایک ہی حدیث ہے, ایک ہی. فرمایا تقوی کے حال پہ رہو اور اس کا طریقہ سمجھایا. میں نے کہا نا وسعت قلب, فرمایا اس کا طریقہ یہ ہے کہ جو بھی برائی ہو آپ کے ساتھ اس کو اچھائی سے ڈیل کرو, برائی کو اچھائی سے دفع کرو. تم ہو ہا, اچھائی خود بخود برائی کو مٹا دے گی. آپ کو جنگ و جدال کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ ہے اگر آپ کی ذات کی بات ہو رہی ہے, دین کی بات نہیں ہو رہی. پہ کوئی دین پر برائی کرے تو بیٹھے رہو بزدل بن کے, نہیں وہ بات نہیں ہو رہی. دوسروں پر ظلم کرے تو ظلم کا بدلہ نہ لو اور حق کے لیے کھڑے رہو, یہ بات نہیں ہو رہی. آپ کی ذات آپ کے نفس کے ساتھ میں کی بات ہو رہی ہے. میں کا علاج کیسے کروں؟ اگر آپ سے کوئی برائی سے پیش آئے تو آپ بھلائی سے پیش آئے. کیا کہا میں نے؟ کسی کی برائی ہو آپ کے ساتھ تو برائی کا بدلہ بھلائی اور اچھائی کے ساتھ دو. آقا علیہ السلام نے اس کا نتیجہ بھی فرمایا, فرمایا تم ہو ہا, تم مت اس کی برائی کے ساتھ لڑائی شروع کرو. اس کی برائی کے ساتھ لڑائی شروع نہ کرو, اس کے ساتھ جنگ و جدال شروع کر دیں اس کی برائی کو, اس نے میرے ساتھ برائی کی ہے. نہ آپ نہ کریں اس کی برائی کو, آپ جنگ اور جدال نہ کریں. آپ کیا کریں؟ اس کے برائی کے جواب میں اچھائی کریں, اچھائی کریں. آقا علیہ السلام نے فرمایا تم ہو ہا, تمہیں ضرورت نہیں ہے دنگا فساد کرنے تکلیف اٹھانے کی, تمہاری اچھائی خود بخود اسے مٹا دے گی. اور پھر فرمایا آقا علیہ السلام نے وخالق الناس بخلق حسن, اور لوگوں کے ساتھ اخلاق حسنہ کا برتاؤ کرو. اخلاق حسنہ کا برتاؤ, لوگوں کے ساتھ ایسا برتاؤ کرو جو اخلاق حسنہ پر مبنی. اب میں نے جو لفظ بولا تھا کہ یہ حسن خلق اور تقوی یہ مل جائیں تو اسی کو کیا کہا تھا میں نے؟ ولایت کہتے ہیں. یہ ولی ہے اور ولایت کا درجہ بھی اسی ہی رخ پہ بلند ہوتا ہے. یہ نہیں کہ صرف ولی ہے, ابدال کتب اور غوث بھی اسی طرح ہوتا ہے. ولایت کی ترقی بھی ایسے ہوتی ہے. اب میں آج کا مضمون ختم کرنا چاہتا ہوں, کافی وقت ہو گیا ہے. ایک حدیث پاک آقا علیہ الصلوۃ والسلام, یہی مضمون جو میں نے آپ کو کہا جو ابھی, کہ اگر خلق حسن وسعت قلب, خلق حسن اور تقوی مل جائیں تو یہ ولایت بھی ہے. اس کا یہ سارے معانی آ گئے, یعنی میں بھی مر گئی اور دل کی ساری جگہ بھی بھر گئی. میں بھی مر گئی اور دل کی ساری جگہ بھر, کس سے بھر گئی؟ اللہ کے نور سے, اس سے بھر گئی. پھر جب آپ اللہ کے نور سے دل سارے کو بھر لینا, میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں, اللہ کی عزت کی قسم کھا کے کہتا ہوں, آپ کی زندگی کے مزے ہی کچھ اور ہوں گے. آپ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے مزے میں رہیں گے, ایک کیف ہوگا, ایک سرور ہوگا. ہر وقت آپ ایسا فیل کریں گے جیسے عرش پہ پھرتے ہیں. وہ اللہ کا نور جو آپ بھر گیا سارے دل میں, تو آپ کو لگے گا ہر وقت عرش پہ پھرتے ہیں. تو پھر جو عرش پہ پھرتا ہو اس مست عرش کی فضاؤں میں, اسے کیا گورکھ دھندا اوروں کے ساتھ. لوگ اس کو گالیاں دیں, اس کو یہ کہیں یہ کہیں, ٹھیک ہے موجیں کریں گے, ہم موجیں مست کرتے تھے, ہمارا کیا جاتا, ہم تو مست ہیں عرش کی فضاؤں میں. یعنی یہ تعلق ایسا قلب کے اللہ کے نور کے ساتھ بھر جانے سے بن جاتا ہے کہ لاکھ مصیبتوں سے آپ کی جان چھوٹ جاتی. آپ تو برا بھلا کہنے والے بیچارے برا بھلا کہتے کہتے ہی مر جاتے ہیں. وہ برا بھلا کہنا ان کا پرابلم, وہ سارا انہیں کو بے چین کرتا ہے, انہیں کو بول بول کے تھکتے رہتے ہیں, آپ سنتے ہی نہیں ہیں. وہ خدا جانے کیا کیا کرتے ہیں, آپ دیکھتے ہی نہیں ہیں, کیونکہ اس کو دیکھنے سے فرصت ملے تو کچھ اور دیکھیں.
اور اس کی بات سننے سے فرصت ملے تو کسی کی بات سنیں. یعنی یہ ایک ایسی لذت ہے کہ اگر آپ یہ حاصل کر لیں تو آپ کی زندگی کے رنگ بدل جائیں گے, پھر طور طریقے بدل جائیں گے, لوگوں کے ساتھ بیہیویئر بدل جائے گا, طرز عمل. جو میں نے بات کی اس کو ثابت کرنے کے لیے کہ یہ حق ہے, آقا علیہ السلام کی حدیث پاک میں ختم کرتا ہوں. آقا علیہ السلام نے فرمایا, ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ اس حدیث پاک کے راوی ہیں, فرمایا قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, فرمایا ان ابدال امتی, میری امت کے ابدال, میری امت کے اولیاء, بڑے اونچے درجے کے اولیاء جن کا مقام و مرتبہ ابدال کا ہے, فرمایا میری امت کے ابدال کے مرتبے کے اولیاء بھی, ابدال لم يدخل الجنت بالاعمال, یعنی اب اس کا ٹائٹل بنا لیں الابدال لم يدخل الجنت بالاعمال, الابدال لم يدخل الجنت بالاعمال, کہ جو ابدال ہیں اونچے درجے کے اولیاء ابدال, وہ بھی اعمال کی وجہ سے جنت میں نہیں جائیں گے, وہ بھی اعمال کی وجہ سے جنت میں نہیں جائیں. یہ ساری آج کی گفتگو کا خلاصہ اینڈ پر بتا رہا ہوں حدیث پاک کے, باقی یہ مضمون یہی سے آگے انشاءاللہ تعالی زندگی رہی اور اللہ کا اذن ہوا, اللہ کا امر, تو کل کریں گے بات انشاءاللہ. فرمایا امت کے اولیاء اور ابدال بھی جنت میں اعمال کی وجہ سے نہیں جائیں گے, ابدال میری امت کے ابدال اعمال کی وجہ سے جنت میں نہیں جائیں گے. تو آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ میری امت کے اولیاء ابدال اعمال کے باعث وہ بھی جنت میں نہیں جائیں گے, ولیکن انما دخلوها برحمت اللہ, مگر فرمایا وہ اللہ کی رحمت کے ساتھ جنت میں جائیں گے, اللہ کی رحمت کے ساتھ جنت میں جائیں گے, اور جنت میں لے جانے والی اللہ کی جو رحمت ہے اس رحمت کا جنت میں لے جانے کا سبب کیا بنے گا, اتنی رحمت ان پر کیوں ہوگی, اور جنت میں اعلیٰ مقامات جو ان کے مرتبے کے لیے اللہ نے بنا رکھے ہیں, فرمایا رحمت اللہ کی رحمت و سخاوت الانفس, کیا دلوں کی وسعت اور سخاوت, نفوس کا سخی ہونا, ساری رات یہی بات کی ہے نا آج, ان کے نفوس کا سخی ہونا, کھلا ہونا, وسیع ہونا, تنگیوں کا نہ رہنا. یہ ہم جو جھگڑے کرتے ہیں کہ فلاں کا نام آ گیا, مثلاً میں نے کئیوں کی تعریف کر دی, اپریشیٹ کر دیا, انسان ہے نا بیٹے, انسان کئی نام بھول سکتا ہے, یہ آپ کو ایک میں پیمانہ دے رہا ہوں, انسان بھول گیا کسی کا نام, اس کا مطلب یہ کبھی نہیں ہوتا کہ اس کے کام کو اپریشیٹ نہیں کیا جاتا, نہیں, اگر بھول گیا, اگر دل میں خیال آئے کہ سب کے نام لیے میرا نام ہی نہیں لیا, تو وہ ساری آج کی رات کی گفتگو چلی گئی. بلکہ ایسا ہو جائیں, آپ کا نفس ایسا ہو جائے کہ جس کا نام رہ جائے وہ اور خوش ہو, جس کا نام رہ جائے اپریشیٹ کرنے سے, تعریف کرنے, ذکر کرنے سے رہ جائے وہ اور, بولیے نا, خوش ہو. میں حدیث پاک مکمل کرتا ہوں, چونکہ ایک جملہ کر دیا اس کا راز بھی سمجھا دوں تاکہ بات ادھوری نہ رہ جائے. میری بات تو آپ نے سن لی مگر ذہن میں ایک سوال تو رہے گا کہ کیوں کو نام بھی نہیں لیا تو خوش اور ہوں, وہ سبب بھی تو سمجھا دیں, راز کیا ہے. ہاں, قرآن مجید میں فرمان ہے اور آقا علیہ السلام نے فرمایا, صدقہ خیرات نیکی دو قسموں کی ہوتی ہے, ایک جو ظاہر ہو اور ایک جو چھپی ہو, اور فرمایا چھپا ہوا ذکر ظاہر ذکر سے 70 گنا زیادہ افضل ہے. جس نیکی کا ذکر نہ ہو جو چھپا کے کی جائے, جو چھپا کے صدقہ کیا جائے, وہ علل اعلان جس کا پتہ چل جائے اس صدقے سے بڑا افضل ہے. تو جنہوں نے نیکی کی اور ان کا لاؤڈ اسپیکر پہ اعلان ہو گیا, ان کو ایک اجر ملے گا, اور وہ اجر اعلان کی وجہ سے نہیں ملا, وہ اعلان کی وجہ سے, وہ تو جو انہوں نے نیکی کی تھی اس کی وجہ سے ملا, اور جس نے نیکی کی اور اعلان نہ ہوا اس کو 70 اجر ملیں گے.
70 اجر ملیں گے. وہ خوش ہو کہ اس کی نیکی اللہ پاک نے اتنی قبول کی کہ چھپا دی, اتنی قبول کی. اور جو نیکی چھپ جاتی ہے اللہ اسے اپنی قدرت کے سینے کے ساتھ لگا لیتا ہے, وہ کرتا ہے یہ میرے لیے. الصوم لی وانا اجزی بہ, روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کی جزا دوں گا. چونکہ روزہ ایک ایسی نیکی ہے کہ چلتے پھرتے پتہ نہیں چلتا کہ اس نے روزہ رکھا ہوا ہے یا, ہر کوئی افطار پہ پہنچا ہوا آتا ہے, میری افطاری ہے آج, ہر کوئی افطار کے ٹائم پہ دعا آتی ہے اور یا نہیں آتی تو کھجور کھاتا, ہر کوئی افطار کر لیتا ہے, کسی کو نہیں پتا نہ روزے دار کا نہ بے روزے کا کہ اس کا روزہ تھا یا نہیں تھا. افطار ہر کوئی کرتا ہے, نماز پڑھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے نماز پڑھ رہا ہے, بولیے. زکوٰۃ دیتے ہیں تو پتہ چلتا ہے, جس غریب کو زکوٰۃ دی کم سے کم اسے تو پتہ چلے گا نا صدقہ دیا. حج کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ حج کیا, نماز کا بھی پتہ چلتا ہے, زکوٰۃ کا بھی پتہ چلتا ہے, حج اور عمرے کا بھی پتہ چلتا ہے, جو عمل کرتے ہیں ان کا پتہ چلتا ہے. ایک عمل ایسا ہے ان چاروں ارکان میں کلمہ شہادت کے بعد, ایک عمل ایسا ہے جس کا کسی بندے کو پتہ نہیں چلتا, وہ صرف اس بندے اور اس مولا کے درمیان رہتا ہے, اس کا نام ہے روزہ. پھر رہا ہے, روزے دار بھی پھر رہے ہیں, دوسرے بھی پھر رہے ہیں, پتہ نہیں کمرے میں جا کے چائے پی لیں گے, کھانا کھا لیں گے, باہر منہ صاف کر کے ہر کوئی پھر رہا ہے. گرمی کا موسم ہے, سب کے لب سوکھے ہوئے ہیں, کچھ پتہ نہیں روزے کے ساتھ کون ہے اور کون نہیں ہے. افطار کے ٹائم پہ ہر کوئی کھڑا کھجور کھا کے افطار کر رہا ہے, روزے کا کسی کو پتہ نہیں چلتا. تو جس نیکی کا پتہ نہیں چلتا اس پر اللہ پاک نے فرمایا الصوم لی, یہی میرے لیے اور میں اس کی جزا دوں گا. تو آپ کی طبیعتیں تو ایسی ہونی چاہیے کہ خواہش کرے کہ میرے نام کا اعلان نہ ہو تاکہ 70 گنا اجر ملے. یہ وسعت چاہتا ہوں آپ کے دلوں میں آ جائے. جس کا مس ہو جائے وہ بھی شکر ادا کرے کہ وہ سمجھے کہ میری نیکی کو اللہ نے اپنے ساتھ لگا لیا, چن لیا, پسند کر لیا. یہ طریقے ہیں, زاویہ ہے, نگاہ ہے. یوں سوچ لیں تو بوجھ آ جاتا ہے اور یوں سوچ لیں تو طبیعت میں فرحت آ جاتی ہے. تو آپ کی مرضی ہے, طبیعتوں کو بوجھل کر لیا کریں, طبیعتوں کو ہر ہلکا کر لیا کریں. چونکہ اپریشیٹ کرنے والا بندہ ہے, کبھی یاد رہے گا ایک چیز, کسی نے لکھ کے دے دی لسٹ میں, کوئی نام لکھنے والا بھول گیا, کسی وقت نام نہیں لیا, تو آپ اپنی طبیعتوں کو کیوں پریشان کرتے رہتے ہیں ان باتوں کے ساتھ. جس کے لیے کیا ہے وہ تو بھولتا نہیں ہے, اس کے تو سامنے ہے, اس نے کہا ہے کہ میں ہی جزا دوں گا اور 70 گنا زیادہ دیتا ہے. یہ ہے وہ نقطہ. اس لیے فرمایا کہ اللہ پاک جس کی نفس میں سخاوت ہے, وسعت ہے, فراخی ہے, ہر بات کو نظر انداز کر دیتا ہے, صرف مولا پر دھیان رکھتا ہے کہ وہ تو راضی ہے نا, اس کے لیے کیا ہے. فرمایا یہ سخاوت نفس انہیں جنت میں اولیاء کو لے جائے گی اعلیٰ درجوں پر. بس سلامت الصدور, اور ان کے دلوں کا سلامتی والا ہونا. دلوں کی سلامتی کا مطلب یہ ہے کہ کسی شخص کے بارے میں حسد نہ آئے, کسی کے بارے میں غیبت چغلی اور حسد اور تنگی نہ آئے, کسی کی برائی نہ آئے, دل کسی کے بارے میں میل کچیل نہ لائے, جو کچھ کر رہا ہے دل برے خیال سے سلامت رہے, ہر وقت سلامت رہے, اس میں اچھائی اچھائی رہے, حسن ظنی حسن ظنی. فرمایا یہ دلوں کی حالت اولیاء بناتی ہے اور جنت میں لے جاتی ہے. اور تیسرا ورحمت لجمیع المسلمین, اور ان کے طبیعتوں میں سب مسلمانوں کے لیے رحمت ہوتی ہے, عفو درگزر ہوتا ہے, ان کی طبیعتوں میں سختی ہوتی ہی نہیں ہے, رحمت اور شفقت ہوتی ہے. فرمایا طبیعتوں کی شفقت اور دلوں کی سلامتی اور نفوس کی وسعت, یہ تین چیزیں وہ ہیں جو ولایت بھی دیتی ہیں اور اولیاء اور ابدال کو جنت کے اعلیٰ مقامات پر لے جاتی ہیں. یہی حسن خلق ہے اور یہی تقویٰ ہے. یہ جو 10 دن ہیں اس سبق پر محنت کریں اور کوشش کریں کہ اللہ پاک ہمیں
یہ تقویٰ، یہ دلوں کی وسعت اور یہ حسن خلق عطا کر دے، اور جب جائیں تو بدلے ہوئے جائیں. باہر کا بدلنا سارا دل کے بدلنے سے عبارت ہے. ہمارے سارے کارکن، معتکفین، عورتیں، مرد، بہنیں، بیٹیاں، بھائی، بیٹے، بزرگ، عہدیداران، چھوٹے بڑے، مسلمان، امت مسلمہ کے سب رفقا، اراکین، وابستگان اور سامعین، جہاں جہاں کوئی سن رہا ہے، ہم اپنے احوال کو بدلنے کا آغاز یہاں سے کرتے ہیں. اللہ پاک آپ کو سلامتی قلب عطا کرے اور سخاوت، میں دعا کر رہا ہوں، سخاوت نفوس عطا کرے ہم سب کو، اور سلامتی قلب، دلوں کی سلامتی عطا کرے، اور تمام امت کے لیے، ہر اچھے برے، ہر اچھے برے کے لیے دلوں میں رحمت اور شفقت عطا کرے، اور وسعت دے مزاجوں میں، اور حسن خلق عطا کرے. وما علینا الا البلاغ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.